الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو سب سے مضبوط اور نہایت طاقتور اندرونی جذبہ عطا فرمایا ہے وہ محبت ہے. ساری دنیا کا نظام محبت پر ہی قائم ہے. ماں کو محبت نہ ہو اپنی اولاد سے, باپ کو محبت نہ ہو اپنے بچوں سے, تو یہ دنیا انسانوں سے خالی ہو جائے. دنیا کا کوئی بچہ پل کر جوان نہیں ہو سکتا. خونخوار درندوں کو بھی اپنے بچوں سے بے پناہ محبت ہوتی. نہایت کمزور اور معمولی سے پرندوں کو بھی اپنے بچوں سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ اس محبت کے جذبے سے مجبور ہو کر, مغلوب ہو کر, ایک معمولی سی چڑیا, ایک معمولی سا پرندہ اپنے سے بہت زیادہ مضبوط اور طاقتور جانوروں کے مقابلے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. اپنے بچوں کی محبت میں مرغی بلی کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہے. اپنے بچوں کو بچانے کے لیے بلی کتے کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہے, انسان کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہے. دوسروں کو پھاڑ کھانے والے, ٹکڑے ٹکڑے کر دینے والے جانور کبھی آپ دیکھیں؟ جنگل کے مناظر دیکھیں. اس زمانے میں انسان نہ معلوم کیا کیا دیکھتا ہے. اللہ بری چیزیں دیکھنے سے مردوں کی, عورتوں کی, سب کی حفاظت فرمائے, لیکن جب دیکھتے ہی ہیں تو کبھی جنگل کے مناظر دیکھیں. شیرنی کے بچے اس کے اوپر کودتے ہیں, اس کو کبھی پنجہ مارتے ہیں,
اور وہ بہت پیار کے ساتھ ان کو ہٹا دیتی ہے. تصور کرنا مشکل ہوتا ہے, یہ خونخوار شیرنی ہے جو ایک پنجے میں ہرن کے گوشت کا پورا ٹکڑا نکال لیتی ہے, جو جانور کے گلے کو کاٹ کر اس کا خون پی جاتی ہے, اپنے بچوں کے لیے وہ سراپا محبت اور رحمت بنی ہوتی ہے. دنیا کا نظام محبت پر قائم ہے, اور یہ محبت صرف جانداروں میں نہیں ہوتی, یہ محبت بے جانوں میں بھی ہوتی ہے. سائنس کی زبان میں جس کو کشش ثقل کا نظام کہا جاتا ہے, یہ محبت ہی تو ہے. یہی کشش تو دل کے اندر ہوتی ہے جس کو ہم محبت کے لفظ سے ظاہر کرتے ہیں. کیا یہی کشش زمین میں نہیں ہے؟ کیا یہی کشش سورج میں نہیں ہے؟ کیا یہی کشش چاند میں اور ستاروں میں نہیں ہے؟ کائنات ٹھہری ہوئی ہے اسی محبت کی وجہ سے, نظام عالم چل رہا ہے اسی محبت کی وجہ سے. ہمیشہ محبت کو کسی مرکز کی ضرورت ہوتی ہے. ہاں, اطلاع مل رہی ہے کہ مستورات کے حال میں ایک ساتھ دو بیانات چل رہے ہیں. ایک بیان وہ جو یہاں سے جا رہا ہے, اور ایک بیان وہ جو وہاں ہو رہا ہے. تو اگر وہاں کا بیان آپ لوگوں کو نہیں بند کرنا تو ہم یہاں کا بند کرا دیں, اور اگر یہاں کا سننا ہے تو وہاں کا بیان بند کر دیا جائے, مستورات 100% خاموش ہو جائے. خاموشی ہو جائے تو اطلاع کریں مولانا نصیر صاحب کے پاس, فون پر اطلاع آئے گی تو آگے بات شروع کی جائے, ورنہ وہاں کا کنیکشن بند کر دیا جائے گا. یہ تربیت گاہ ہے, یہاں رعایت نہیں ہوگی. جب ہم آپ کی مسجد میں آئیں گے, آپ کے محلے میں آئیں گے, وہاں کو رعایت کریں گے. ہاں, چونکہ وہاں تو سمجھا بجھا کر یہاں لانا ہے, یہ تربیت کی جگہ ہے. آپریشن تھیٹر کے اندر اگر سرجن رعایت کرے تو مریض کا تو کام ہی بگڑ جائے گا, پھر تو قبرستان پہنچ جائے گا. اس لیے یہ ہمارے لیے روحانی آپریشن تھیٹر ہے, یہاں رعایت نہیں ہوگی. اتنا کریں کہ مستورات کے حال میں مکمل خاموشی ہو گئی. جی ماشاءاللہ, اللہ سب کو بے انتہا قبول فرمائے. دیکھیں, تھوڑا سا بھی اگر سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے نا تو بڑا نقصان ہوتا ہے. اصل میں اوپر سے ایک تار جڑا ہوتا ہے, وہ ٹوٹ جاتا ہے, اور پھر اس کا جوڑنا کتنا مشکل ہوتا ہے. جس کو سانپ کا پڑتا ہے اسی کو پتا چلتا ہے. ہمیشہ محبت کو ایک مرکز کی ضرورت ہوتی ہے, اور اسی مرکز سے جڑنے کے بعد آپس میں بھی محبت پیدا ہوتی ہے. لوہے کے 50 ٹکڑے الگ الگ بکھیر دیجئے, ایک کو دوسرے کے قریب کیجئے, ان میں آپس میں کوئی محبت نہیں ہوگی. ایک طاقتور مقناطیس لے کر آئیے اور اس کو بیچ میں رکھ دیجئے, اب سارے ٹکڑے آ کر اس مقناطیس سے چپک جائیں گے. اب ان لوہے کے ٹکڑوں سے اگر کسی دوسرے لوہے کے ٹکڑے کو جوڑیں گے, وہ اسے چپک جائے گا. یہ مقناطیس ان تمام ٹکڑوں کے لیے مرکز ہے. خاندانوں میں آپس میں جو محبتیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان محبتوں کا مرکز ماں کی ذات کو بنایا. دو سگے بھائیوں میں محبت کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ محبت کا جو مرکز ہے ماں کی ذات,
اس کے ساتھ ان دونوں کا بلا واسطہ تعلق ہے. آپ دیکھیں اگر دو بھائیوں کا باپ ایک ہو مائیں الگ الگ ہوں تو محبت کم ہوتی, اس لیے کہ منشأ تخلیق ایک ہے مرکز محبت الگ الگ ہے. لیکن اگر باپ الگ الگ ہوں دونوں کی ماں ایک ہو تو محبت زیادہ ہوتی ہے, اس لیے کہ منشأ تخلیق اسباب کی دنیا میں الگ الگ ہیں لیکن مرکز محبت ایک ہے. قرآن پاک میں اس قسم کے گہرے مضامین کی طرف بہت آسان لفظوں میں حیرت انگیز اشارے ہوتے ہیں. سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کوہ طور پر تشریف لے گئے اللہ کی کتاب لینے کے لیے, اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں کے لیے وصول کرنے کے لیے, اور یہاں پیچھے قوم گوسالہ پرستی میں مبتلا ہو گئی, ایک بچڑے کی پرستش شروع کر دی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کی طرف سے اطلاع بھی دے دی گئی, وَأَضَلَّهُمْ السَّامِرِي فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَار فَقَالَ هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَى فَنَسِي. اللہ تعالیٰ نے اطلاع دے دی کہ موسیٰ تمہاری قوم کو سامری نے گمراہ کر دیا, اس نے ایک بچڑا بنایا جس کے منہ سے آواز نکلتی ہے اور لوگوں سے کہا یہی تو تمہارا رب ہے, یہی تو تمہارا معبود ہے, یہی تو حضرت موسیٰ کا معبود ہے. حضرت موسیٰ اس کو یہاں بھول کر چلے گئے. سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام غصے میں بھرے ہوئے, غم میں ڈوبے ہوئے کہ میں ان کی ہدایت کے لیے دن رات ایک کر رہا ہوں اور یہ اپنے لیے گمراہی کے راستے تلاش کر رہے ہیں. اصل میں شیطان کو وہیں کام کرنے کا موقع ملتا ہے جہاں جراثیم ہوتے ہیں. شرک کے جراثیم تو ان لوگوں میں پہلے سے تھے. اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا کہ سفر کے درمیان ایک جگہ سے گزر ہوا بنی اسرائیل کا, تو ان لوگوں نے دیکھا کہ یہاں ایک قوم آباد ہے, ایک گاؤں ہے, ایک بستی ہے, ان کا ایک عبادت خانہ ہے, ایک بت رکھا ہوا ہے, سب لوگ آ کر اس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, اس کے لیے چڑھاوا چڑھاتے ہیں. تو ان لوگوں نے کہا تھا اجعل لنا الہا کما لہم آلہا, موسیٰ جیسے ان کے معبود ہیں آنکھوں سے دکھائی دیتے ہیں, ہمارے لیے بھی ایسی ایک معبود بنا دو نا. قال انکم قوم تجہلون, حضرت موسیٰ نے فرمایا تم بڑے جاہل لوگ, اللہ نے تمہاری ہدایت کا سامان کیا, تم کو فرعون کے ظلم و ستم سے باہر نکالا, آزاد فضاؤں میں سانس لینے کا موقع دیا اور تم پھر شرک میں واپس جانا چاہتے ہو. تو شیطان نے دیکھا کہ ان کے اندر شرک کے جراثیم ہیں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی غیر موجودگی سے اس نے فائدہ اٹھایا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ہارون کو ذمہ داری دے کر گئے تھے. حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سمجھایا لیکن پتہ ہے سامری نے چال ایسی چلی تھی کہ کچھ وقت کے لیے حضرت ہارون بھی بے بس ہو گئے.
اگر وہ یوں کہتا کہ یہ ہے اصل تمہارا معبود موسیٰ تمہیں دھوکہ دے رہے ہیں تو پوری قوم حضرت ہارون کی بات سنتی یہ جھوٹا ہے دھوکے باز ہے حضرت موسیٰ ہمارے محسن ہیں ہمارے رہبر ہیں ہمارے نجات دہندہ ہیں وہ حضرت ہارون کو اپنا نائب بنا کر گئے ہیں ہم حضرت ہارون کی بات سنیں گے اس کی بات نہیں سنیں گے اس نے کہا ھذا الہکم و الہ موسیٰ یہ تمہارا معبود ہے موسیٰ کا معبود ہے ہارون تو تمہیں موسیٰ کے معبود سے کاٹ رہے ہیں یہ وہی خطرناک چال ہے جو مجوسیوں نے یہودیوں نے اس امت کو گمراہ کرنے کے لیے چلی اور یوں کہہ دیا کہ نعوذ باللہ حضرات صحابہ کرام اور حضرات خلفاء راشدین تو امت کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کاٹ رہے ہیں اور بعد میں ائمہ مجتہدین و محدثین و فقہا اور مفسرین کے بارے میں یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ یہ لوگ تو امت کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کاٹ رہے ہیں یہ بعینی ہی وہی چال ہے جو سامری نے چلی تھی بنی اسرائیل کو گمراہ کرنے کے لیے ھذا الہکم و الہ موسیٰ فنسی تو لوگوں نے کہا نہیں ہم ہارون کی بات مان کر موسیٰ کے خدا کو تھوڑی چھوڑ دیں گے ہمارے لیے تو اصل موسیٰ ہے اللہ ایسی گمراہی کی چالوں سے ہماری آپ کی اور پوری امت کی حفاظت فرمائے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے غم میں ڈوبے ہوئے ہیں غصے میں بھرے ہوئے ہیں لازمی طور پر سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ہارون سے شکایت ہوئی اس لیے کہ وہ بھائی تھے پیغمبر تھے جانشین تھے ذمہ دار تھے آپ نے کیسے اجازت دی ان کو شرک کرنے کی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَلْقَ الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ وہ تختیاں جن میں اللہ کی کتاب تورات لکھی ہوئی تھی ان کو ایک طرف رکھا اور ایسا جلدی سے رکھا کہ دیکھنے والا سمجھے کہ پھینک دیا اللہ کے نبی اللہ کی کتاب کی بے حرمتی نہیں کر سکتے لیکن جلدی سے رکھا ہوں اس جلدی سے رکھنے کے منظر کو پیش کرنے کے لیے قرآن نے القا کا لفظ استعمال کیا پھینک دیا اس لیے کہ یہ بات تو اصولی طور پر پہلے سے معلوم ہے کہ نبی اللہ کی کتاب کی بے حرمتی نہیں کر سکتے تو اب ہمیں القا میں تعویل کرنی ہوگی پیغمبر کے کردار میں نہیں پیغمبر کا کردار تو پہلے سے معلوم تو اب اس القا کا مطلب پھینک دینا نہیں اس القا کا مطلب جلدی سے رکھ دینا وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه اور آ کر کے اپنے بھائی کے سر کے بال کو پکڑا لیکن صرف سر کے بال کا تذکرہ ہے ہاں قرآن کو سمجھنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اس کو سمجھے صرف سر کے بال کا تذکرہ ہے وأخذ برأس أخيه اپنے بھائی کے سر کے بال کو پکڑا يجره إليه پکڑ کے کھینچا غصے میں تھے نا اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تو مزاج بھی جلالی تھا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر تو اللہ تعالیٰ کی جلالی تجلیات پڑتی تھی حضرت ہارون نے دیکھا بھائی تو بہت غصے میں ایک تو پہلے ہی لوگوں نے قوم سے میرا رشتہ کاٹ دیا تھا بھائی کے نام پر لوگوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع ملا تھا اب بھائی بھی اپنے غصے کا اظہار مجھ سے ہی کر رہے ہیں تو دشمنوں کو اور ہنسنے کا موقع ملے گا دیکھو کیسا ہم نے ہارون کو بے بس کیا ادھر سے بھی کاٹا ادھر سے بھی کاٹا حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام چاہتے ہیں کہ بھائی صاحب میری بات سن کر صحیح صورت حال معلوم کریں لیکن بات سنائیں کیسے بھائی صاحب کا ذرا غصہ تو ٹھنڈا ہو تب بات سنائیں گے تو حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام دونوں سگے بھائی تھے اور حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عمر میں ایک سال بڑے تھے منصب اور عہدے میں ایک درجہ نیچے تھے ہاں
یہ نمونہ دکھایا اللہ نے اس امت کے لیے کام کے سلسلے میں. بنی اسرائیل کے پیغمبر بہت بڑا نمونہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل, میری امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہے. یعنی جس ماحول میں جس قسم کے حالات میں بنی اسرائیل کے انبیاء کو کام کرنے کا موقع ملا, میری امت کے علماء کو بھی اسی قسم کے حالات میں کام کرنے کا موقع ملے گا, اس لیے کہ امت کا وہی نظام بن جائے گا جو بنی اسرائیل کا مزاج ہے. تو کہیں یہ مسئلہ نہ آ جائے کس کی عمر زیادہ کس کی عمر کم. اس لیے دکھایا دیکھو حضرت موسیٰ کی عمر کم حضرت ہارون کی عمر زیادہ, لیکن حضرت موسیٰ کا منصب اونچا حضرت ہارون کا منصب نیچا. یہ اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں, عمر رکاوٹ نہیں بنتی. حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ کے سگے بھائی تھے, ایک سال بڑے تھے, اور نبوت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تابع تھے اور زندگی بھر تابع ہی رہے. ایسا بھی نہیں ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے انتقال کے بعد وہ عہدہ حضرت ہارون کو دے دیا جاتا. حضرت ہارون کا انتقال پہلے ہوا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال بعد میں ہوا, زندگی بھر تابع ہی رہے. یہ بڑا نمونہ ہے جو اللہ کی طرف سے اس امت کو دیا گیا. تو حضرت ہارون علیہ السلام چاہتے ہیں کہ بات تو سنیں بھائی صاحب, دونوں سگے بھائی ہیں, ایک ماں اور ایک باپ کی اولاد ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس موقع پر حضرت ہارون نے یوں نہیں فرمایا کہ بھائی صاحب ذرا آپ رکیں, میری داڑھی چھوڑیں, میرے بال چھوڑیں, دشمنوں کو ہنسنے کا موقع نہ دیں, میری پوری بات تو سنیں. بھائی صاحب نہیں کہا, فرمایا یبن امہ, اے میری ماں کے بیٹے. چونکہ بہت جلدی حضرت موسیٰ کے اندر غضب کو محبت سے بدلنے کی ضرورت ہے, اس لیے مرکز محبت کا حوالہ دے رہے ہیں. ماں خاندان میں محبت کا مرکز ہوتی ہے. تو حضرت ہارون علیہ السلام مرکز محبت کا حوالہ دے رہے ہیں, یبن امہ, اے میری ماں کے بیٹے, لا تاخذ بلحیتی ولا براسی, میری داڑھی اور میرا سر نہ پکڑیے. پہلے تو صرف سر پکڑنے کا تذکرہ تھا, یہ داڑھی کہاں سے آ گئی؟ معلوم ہے پکڑی دونوں تھی, بعد میں چونکہ تذکرہ آنے والا تھا اس لیے قرآن میں الفاظ کا تکرار نہیں ہوا کرتا, اس لیے پہلے تذکرے کی ضرورت نہیں. عموماً جب آدمی کسی کو پکڑتا ہے نا, داڑھی اور بال دونوں پکڑنا ہو تو عموماً پہلے سر کے بال پکڑے جاتے ہیں پھر داڑھی کے بال پکڑے جاتے ہیں. آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجیے, محبت کے ساتھ دیا آپ کسی کے سر کے بال اور داڑھی کے بال پکڑیے تو پہلے آپ سر کے بال پکڑیں گے اور قریب کر کے پھر داڑھی کے بال پکڑیں گے. تو چونکہ پہلے سر کے بال پکڑے جاتے ہیں اس لیے پہلے اللہ تعالیٰ نے صرف سر کے بالوں کا تذکرہ کیا, لیکن تکلیف داڑھی کے بالوں کو پکڑنے میں زیادہ ہوتی ہے, اس لیے انسان چاہتا ہے پہلے یہ چھوٹ جائے بعد میں یہ چھوٹے, اس لیے جب چھڑانے کا موقع آیا تو پہلے داڑھی کا تذکرہ کیا. وَأَخَذَ الْأَلْوَاحَ وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ, سر کے بالوں کو پکڑا تختیوں کو ایک طرف رکھ کر, اور بھائی کہہ رہے ہیں یبن ام لا تاخذ بلحیتی ولا براسی, میری ماں کے بیٹے میری داڑھی چھوڑیے میرے سر کے بال چھوڑیے, لا تشمت بی الاعداء, دشمنوں کو ہنسنے کا موقع نہ دیجیے. جیسی ہی حضرت ہارون نے فرمایا یبن ام, مرکز محبت کا حوالہ دیا, بس ایک دم سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں محبت کا جذبہ موجزن ہوا اور انہوں نے فوراً اپنے بھائی کو چھوڑا اور چھوڑ کر جی بھائی صاحب اب آپ بتلائیے ہوا کیا تھا. تو حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس نالائق نے قوم کو آپ کے نام پر دھوکہ دیا تھا, اس لیے قوم نے مجھے یہ کہہ کر وارننگ دے دی تھی ہارون ہمارے درمیان نہ آنا, جب تک موسیٰ واپس نہیں آئیں گے اس وقت تک ہم تمہاری کچھ نہیں سنیں گے, ہم پہلے یہ اطمینان کریں گے کہ تم ہمیں حضرت موسیٰ کے خلاف کسی اور راستے پر تو نہیں چلا رہے. سبحان اللہ, حضرت ہارون حضرت موسیٰ کا راستہ چھوڑ کر امت کو کسی اور راستے پر چلائیں گے؟ یہ وہی گمراہی ہے
جیسے کوئی یوں سمجھے کہ حضرات صحابہ کرام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ کر امت کو کسی اور راستے پر چلائیں گے. حضرات محدثین، حضرات مفسرین، حضرات فقہا، حضرات مجتہدین، حضرات ائمہ عظام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ کر امت کو کسی اور راستے پر چلائیں گے. یہ وہی سامری والی گمراہی ہے. بہرحال اس وقت جو بات عرض کرنی ہے وہ یہ کہ خاندان کے لیے محبت کا مرکز ماں کی ذات ہوتی ہے. ہمارا جو نظام شمسی ہے، ہمارا جو سورج کا خاندان ہے، ہمارا جو سولار سسٹم ہے، اس میں اللہ تعالی نے مرکز محبت سورج کی ذات کو بنایا ہے. سورج کی ذات مرکز محبت ہے. اسی سورج سے اس پورے خاندان کو حرارت بھی ملتی ہے، توانائی بھی ملتی ہے، روشنی بھی ملتی ہے. اسی لیے یہ پورا خاندان اس مرکز محبت کے ارد گرد گھومتا رہتا ہے. انسانوں کا پورا خاندان ماں کے ارد گرد گھومتا ہے. آپ محبتوں کا جائزہ لیں، ماں سے جس کا رشتہ قریب ہوتا ہے اس سے محبت زیادہ ہوتی ہے، ماں سے جس کا رشتہ دور ہوتا ہے اس سے محبت کم ہوتی ہے. بچے کو بچپن میں چچا کے مقابلے میں ماموں سے محبت زیادہ ہوتی ہے، حالانکہ عقلن ماموں کے مقابلے میں چچا کا رشتہ زیادہ مضبوط ہے، عقلن بھی قانونن بھی. قانونی اعتبار سے چچا کا رشتہ ماموں کے مقابلے میں زیادہ قریب ہے. اسی لیے بڑے ہو جانے کے بعد جب عقل پختہ ہو جاتی ہے تو چچا کی طرف رجحان بڑھتا ہے، لیکن جب تک عقل کمزور رہتی ہے اور دلی جذبات کا غلبہ ہوتا ہے اس وقت تک دادی کے مقابلے میں نانی سے، باپ کے مقابلے میں ماں سے، پھوپھی کے مقابلے میں خالہ سے، چچا کے مقابلے میں ماموں سے دنیا کے ہر بچے کو محبت زیادہ ہوتی ہے. یہ کسی کے بھڑکانے کا نتیجہ نہیں ہوتا، ہاں یہ کسی کے گمراہ کرنے کا نتیجہ نہیں ہوتا، یہ فطرت کا تقاضا ہے. اس لیے کہ دلوں کے لیے مرکز محبت ماں کی ذات ہے. ماں سے جس کا رشتہ جتنا قریب ہوگا اس سے اتنی زیادہ محبت ہوگی. دوسرے نمبر پر باب ہے تو اللہ تعالی نے پوری دنیا کے نظام کو محبت پر قائم فرمایا ہے، اور ہر نظام میں چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، چھوٹے چھوٹے حصوں میں محبت کا ایک مرکز بنایا. ہمارے نظام شمسی کی محبت کا ایک مرکز، پھر ہمارا یہ نظام شمسی ہماری کہکشاں کا ایک حصہ ہے، ہماری گلیکسی کا ایک حصہ ہے. تو کہکشاں کا جو مرکز ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو پوری کہکشاں کے لیے محبت کا مرکز بنایا، اور اس کہکشاں کے تمام سیارے اس مرکز کے گرد اسی طرح چکر لگاتے ہیں جیسے ہمارے نظام شمسی کے تمام سیارے سورج کے گرد چکر لگاتے ہیں. خود سورج کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. سورج بھی اپنے ٹھکانے کی طرف دوڑا چلا جا رہا ہے، یہ اللہ کی پلاننگ ہے جو بہت غالب ہے، بہت علم والا ہے. اس زمین کے مقابلے میں سورج کے کسی سفر کا تذکرہ نہیں ہے. زمین کے لیے، چاند کے لیے، مشتری کے لیے، مریخ کے لیے، عطارد کے لیے، سورج کے خاندان کے ان تمام سیاروں کے لیے تو سورج مرکز ہے. جس طرح بچے کے لیے ماں مرکز محبت ہوتی ہے، لیکن خود اس ماں کے لیے اس کی ماں مرکز محبت ہوتی ہے نا.
ماں کو اپنی ماں سے اس لیے محبت ہوتی ہے کہ وہ اس کی ماں ہے، لیکن بچے کو اپنی نانی سے اس لیے محبت ہوتی ہے کہ وہ میری ماں کی ماں ہے، وہاں بھی مرکزیت ماں کو حاصل ہوتی ہے. لیکن ماں کو اپنی ماں سے اس لیے محبت نہیں ہوتی کہ وہ میرے بچے کی نانی ہے، وہ اس لیے محبت ہوتی ہے کہ وہ میری ماں ہے. اپنی نانی سے اس لیے محبت ہوتی ہے کہ وہ میری ماں کی ماں ہے، ہمیشہ ماں کو مرکزیت حاصل ہوتی ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے زمین کے لیے مرکز محبت سورج کو بنایا، سورج کے لیے مرکز محبت کائنات کے مرکز کو بنایا ہے، وہ زمین کے واسطے سے نہیں ہے، وہ بلا واسطہ مرکز محبت ہے، اور سورج اپنے اس مرکز کے گرد چکر لگا رہا ہے. اور پھر اس کہکشاں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک مرکز محبت بنایا ہے، پوری کہکشاں اس کے گرد چکر لگا رہی ہے. ذرے سے لے کر آفتاب تک، اور یہ مثال بہت پرانی ہو گئی، ابھی تو آفتاب خود ایک ذرہ ہے. اب ہم کہیں ذرے سے لے کر کہکشاں تک تو یہ جملہ بھی بہت پرانا ہو گیا، ابھی پتہ چل گیا کہکشاں بھی بہت چھوٹی ہے. ذرے سے لے کر کائنات کے آخری سرے تک ہر ایک کا کوئی مرکز محبت ہے. بہار کے موسم میں تتلیوں کو دیکھیے، پھولوں کو اللہ نے ان کی محبتوں کا مرکز بنایا، پھول کے ارد گرد چکر لگا دیا، کبھی اس پھول پر، کبھی اس پھول پر، کبھی اس پھول پر. پوری کائنات کو اللہ تعالی نے محبت پر قائم فرمایا ہے. کائنات کا ٹھہراؤ محبت پر ہے، کائنات کی بقا محبت پر ہے، نقطۂ بقا ہے محبت کائنات کے لیے. اور اصل اللہ کی محبت ہے، یہ سب اللہ کی محبت کا پرتو ہے، یہ سب اللہ کی محبت کا عکس جمال ہے، یہ سب اللہ کی محبت کا سایہ ہے. تو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندوں کے دلوں کے لیے ایمانی محبت کا مرکز اللہ کی ذات ہو. ایک تو ظاہری محبت ہے دار الاسباب میں، وہ تو ماں کی ذات ہے، ایمانی محبت کا مرکز اللہ کی ذات ہے. جس طرح بچوں کا ماں سے جتنا رشتہ مضبوط ہوتا ہے، پورے خاندان کا آپس میں بھی رشتہ اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے. جو بچے ماں باپ کے نافرمان ہوتے ہیں وہ آپس میں بھی ایک دوسرے کا لحاظ نہیں کر سکتے، ایک دوسرے کے حقوق نہیں ادا کر سکتے. ماں باپ سے کٹ جانے کے بعد خاندان بکھر جاتے ہیں، اللہ سے کٹ جانے کے بعد بندے بھی گھر جاتے ہیں. اللہ سے رشتہ جتنا مضبوط ہوتا ہے آپس میں محبتیں بھی اتنی ہوتی. اللہ دنیا کے تمام انسانوں سے محبت کرنا سکھایا، رحمت دو عالم، محبوب کائنات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو دنیا کے تمام انسانوں کے مرکز محبت کے حوالے سے سکھایا. فرمایا الخلق عیال اللہ، ساری مخلوق اللہ کا خاندان ہے. یہ بالکل وہی بات ہے جو حضرت ہارون نے حضرت موسیٰ سے کہی تھی، یبن امہ، میری ماں کے بیٹے. اللہ چاہتے ہیں دنیا کے کسی انسان پر جب تمہاری نظر پڑے،
کالا ہو، گورا ہو، اپنا ہو، پرایا ہو، عربی ہو، عجمی ہو، اپنے خاندان کا ہو، اپنے ملک کا ہو، اپنی قوم کا ہو، اپنی نسل کا ہو، اپنے بر اعظم کا ہو، یا دنیا کے کسی دوسرے ملک کا ہو، کسی اور بر اعظم کا ہو، کسی مذہب کا ماننے والا ہو، تو تمہاری نظر میں فوراً، تمہارے ذہن میں فوراً یہ بات آئے کہ میرے اللہ کا بندہ ہے، یہ میرے اللہ کی بندی ہے، ہم سب ایک خاندان کا حصہ ہیں، ہم سب کو اللہ نے بڑی محبت کے ساتھ پیدا کیا، تو سب کے لیے مرکز محبت اللہ کی ذات ہو، جیسے ہی اللہ کی ذات کا خیال آئے گا آپس میں دل ایک دوسرے سے جڑیں گے. فرمایا الخلق عیال اللہ، ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو الخلق فرمایا، الناس نہیں فرمایا، صرف انسان نہیں، جانور بھی، کتا بھی، بلی بھی، بھینس بھی، بیل بھی، بکری بھی، جنگل کے جانور بھی، سانپ بھی، بچھو بھی، تم سب کے لیے سراپا محبت اور سراپا ہمدردی اور سراپا خیر خواہی بن جاؤ. کیوں؟ اس لیے کہ ان سب کو اللہ نے پیدا کیا، یہ سب اللہ کی مخلوق ہیں، سب گویا اللہ کا خاندان ہے، اللہ کا کنبہ ہے، اللہ کی اولاد کوئی نہیں ہے. لیکن جس طرح چند سگے بہنوں اور بھائیوں کے لیے ماں کی ذات ہوتی ہے، اس لیے کہ ماں نے ان سب کو جنم دیا ہے. ماں کو تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں دار الاسباب میں ذریعہ بنایا کہ وہ جنم دے. اللہ کسی کو جنم نہیں دیتے، لم یلد ولم یولد، لیکن سب کو پیدا تو اللہ ہی نے کیا ہے. تو جس طرح ماں کی نسبت سے سگے بہن بھائیوں میں آپس میں محبت ہوتی ہے، اللہ چاہتے ہیں اللہ کی نسبت سے تمہارے دل میں تمام مخلوق کی محبت ہو. ہمارے حضرت دامت برکاتہم نے ایک واقعہ سنایا، جس زمانے میں عورتیں بازار نہیں جایا کرتی تھیں، اس زمانے میں تو اگر عورتیں بازار جانا بند کر دیں تو شاید بازار بند ہو جائے، لیکن مردوں کو کہاں فرصت ہے جانے کی، ان کو تو اپنے کام سے فرصت نہیں، بازاروں کی رونقیں تو عورتیں ہیں، اور اسی رونق سے ساری دنیا میں سارے فتنے ہیں، سارا فساد ہے. اللہ دنیا کو فتنوں سے اور فساد سے خالی کر دے. تو ہمارے بڑوں اور بزرگوں کے یہاں یہ ہوتا تھا کہ جب گھر میں کپڑوں کی ضرورت ہوتی تھی، اور اتنے فیشن ہوتے نہیں تھے، کپڑوں کے تھان آتے تھے، کچھ زنانے کچھ مردانے گھر میں عورتیں دیکھتی تھی، پسند کر لیتی تھی، ہاں ٹھیک ہے اس میں سے اتنا کپڑا لے لیجیے، اس میں سے اتنا لے لیجیے، اتنا مردانہ لے لیجیے، اتنا زنانہ لے لیجیے. تو بڑے گھر کے جو بڑے ہوتے تھے وہ دکان میں جا کر دکاندار سے تعلقات ہوتے تھے، اعتماد ہوتا تھا، کپڑوں کے تھان لے آیا کرتے تھے، گھر میں دکھاتے تھے اور پھر واپس جا کر کٹا کر لے آتے تھے، بس ہو گئی شاپنگ. تو ایک بزرگ اپنے گھر اپنی اہلیہ کو دکھانے کے لیے دو تین تھان لے کر آئے، گٹری باندھ کر لائے. ایک بڑا کپڑا ہوتا تھا، دکانداروں کے پاس ایسے کپڑے ہوا کرتے تھے، ہم نے بچپن میں دیکھا ہے، وہ اس میں باندھ کر دے دیتے تھے تاکہ لے جانا آسان ہو، لانا آسان ہو. عموماً یا تو سر پر رکھ کر لاتے تھے یا سائیکل پر رکھ کر لاتے تھے، اور سواریاں تو ہوتی نہیں. تو دو تین چار تھان لے کر کے ایک بزرگ آئے اپنی اہلیہ کو دکھانے کے لیے. جیسی گٹری کھولی، ایک تھان اوپر اٹھایا، اور اٹھاتے کہا تھوڑی دیر رکو میں آتا ہوں. تو اہلیہ کو خیال ہوا کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ جو تھان لانا چاہتے تھے وہ چھوٹ گیا، غلطی سے دکاندار نے دوسرا باندھ دیا، اس لیے بدلنے جا رہے ہوں گے. وہ اس ایک تھان کو لیا اور بڑی تیزی کے ساتھ اس دکان پر واپس گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد اسی تھان کو لیے لیے واپس آ گئے. تو اہلیہ نے پوچھا کہ آپ کاہے کے لیے گئے تھے، آپ نے تو کپڑا بدلا نہیں. انہوں نے کہا اصل میں جب میں نے یہاں کھولا تو مجھے اس تھان پر ایک چیونٹی چلتی ہوئی نظر آئی، اور اس طرح کی چیونٹیاں وہاں مجھے دکان کے پاس نظر آئیں گی. میں نے سوچا اگر میں یہاں اس چیونٹی کو جھاڑ دوں گا تو یہ اپنے خاندان سے الگ ہو جائے گی، پتہ نہیں وہاں پہنچ سکے یا نہیں پہنچ سکے، اس لیے میں جلدی سے لے کر وہاں گیا تھا کہ وہاں جا کر اس کو زمین پر گرا دوں تاکہ یہ اپنے خاندان میں چلے. جب اللہ کی محبت دل میں آتی ہے تو مخلوق کی محبت اس طرح آتی ہے. خوب یاد رکھو میرے دوستو، جب تک ہمارے دل میں اللہ کی مخلوق کی محبت نہ آ جائے اس وقت تک ہمیں اللہ کی محبت نصیب نہیں ہو سکتی، اور اس وقت تک اللہ ہم سے کوئی کام لینے والے نہیں.
ہندوستان میں سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کا فیض حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کے ذریعہ ہے، اور اس وقت پوری دنیا میں سلسلے کا جو فیض ہے وہ حضرت خواجہ باقی باللہ کے ذریعے ہے. ہندوستان میں، ہمارے پڑوس کے ملکوں میں، حتیٰ کہ یہیں حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے تربیت ہوئی حضرت امام ربانی مجدد اقتصانی رحمۃ اللہ علیہ کی، اور انہی کے سلسلے کے ایک بڑے بزرگ تھے حضرت خواجہ مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے حافظ غلام علی صاحب. حافظ غلام علی صاحب کے پاس عراق کے علاقے سے تشریف لائے تھے مولانا خالد کردی رحمۃ اللہ علیہ، اور وہ وہاں یہاں سے تربیت پا کر اور اجازت اور خلافت سے متصف ہو کر پھر عراق تشریف لے گئے، اور ان کے ذریعے سے وہ سلسلہ عراق میں، ملک شام میں، ترکستان میں، اور بخارا اور سمرقند میں، اور ان علاقوں میں پھیلا. اس وقت پوری دنیا میں جو سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کا فیض ہے وہ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے. ہندوستان آنے سے پہلے حضرت خواجہ باقی باللہ رحمۃ اللہ علیہ جب اپنے وطن میں تھے، پڑوس کے علاقے میں، وہاں سرد ٹھنڈا علاقہ تھا، برف باری ہوتی تھی، تو ایک برف باری والی ٹھنڈی رات تھی، ہمارے بزرگوں کا سنت کے مطابق طریقہ یہ ہوتا تھا کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد جلدی سے آرام کرنے لیٹ جاتے تھے، آدھی رات تک اپنی آرام کا تقاضا پورا کرتے، پھر اٹھ کر عبادت میں مصروف ہو جاتے، خوب عبادت کرتے، خوب اللہ کو یاد کرتے، خوب ذکر کرتے، مناجات کرتے، اور پھر فجر سے پہلے آ کر تھوڑی دیر آرام کرتے تاکہ جسم کا تکان دور ہو جائے، اور پورے نشاط کے ساتھ، خوش طبیعت کے ساتھ فجر کی نماز ادا کریں اور پھر اشراق تک مصروف رہیں. اس ٹھنڈی رات میں تہجد سے فارغ ہونے کے بعد گرم بستر میں لیٹ کر تھوڑی دیر جسم کو گرم کرنے کے لیے، اور ایک نیند سو کر جسم کا تکان دور کرنے کے لیے حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ جب اپنے بستر کے پاس آئے تو دیکھا بستر کے اندر بلی لیٹ کر سو رہی ہے. اسے بھی سردی لگی تھی. حضرت کو خیال آیا یہ معصوم جانور ہے، میں تو روزانہ اس بستر میں لیٹتا ہوں، میں پھر اپنا وقت فجر تک مصلے پر گزار لیتا ہوں، لیکن میں اس کی نیند نہ خراب کروں، یہ بھی تو میری طرح جاندار ہے، اگر میں اس کی نیند خراب کروں گا تو اس کو بھی تکلیف ہوگی. بس وہاں سے اٹھے اور پھر مسلے پر آ کر بیٹھ گئے. اسی وقت ان کے دل میں القا کیا گیا، ہم نے تمہارے اس عمل کو قبول کر لیا، اب ہم تم سے ایک بڑا کام لیں گے. اور پتہ ہے وہ بڑا کام کیا تھا؟ الف ثانی کی مجدد کی تربیت. اور ساری دنیا میں حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کا جو فیض جاری ہے، اس سب کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کو دے. ایک محدث حدیثیں لکھ رہے تھے، اس زمانے میں فوٹو اسٹیٹ مشینیں تو ہوتی نہیں تھی، آج کی طرح کے آٹومیٹک پریس نہیں تھے. اگر کتاب کو تیار کرنا ہے تو عربی میں اس کو نسخ کہتے ہیں، ایک کتاب سامنے رکھ کر دوسری کتاب لکھنا. اسی طرح کتابیں تیار کی جاتی تھی، کوئی نسخہ کسی کے پاس ہے حدیث کا، اس کو لے کر کے آئے، اس کو سامنے رکھ کر اپنا نسخہ تیار کرتے تھے، اور قلم بھی آج کے جیسے نہیں ہوتے تھے کہ اس کے اندر انک بھری ہوئی ہے بس لکھتے چلے جا رہے ہیں. ہاں
اب تو ایسے ریفل آ گئی ہیں کہ جب تک ختم نہ ہو جائے انک وہ برابر کام کرتی رہتی ہے. اس سے پہلے فاؤنٹن پین ہوا کرتے تھے جن میں انک کچھ کچھ دنوں کے بعد ایک دن دو دن کے بعد بھرنی پڑتی تھی, اور اس سے پہلے نب والے قلم ہوتے تھے جن کو ڈبایا جاتا تھا, اور اس سے بھی پہلے لکڑی کے قلم ہوتے تھے جن کو کاٹ کر تراش کر بنایا جاتا تھا, اور پھر ایک دوات ہوتی تھی دوات میں ڈباتے تھے, اور کبھی اگر اس میں انک زیادہ آ گئی تو تھوڑا سا اس کو چھڑکتے تھے کم کرتے تھے اور پھر لکھتے تھے. تو انہوں نے دعوات کے اندر قلم کو ڈالا. گرمی کا زمانہ تھا, گرمی میں تو ہر ایک کو پیاس لگتی ہے, اور جو قلم اٹھایا لکھنے کے لیے بس کاغذ کے قریب لائے یا کاغذ کے اوپر لکھا کہ اس کو چلائیں اور لکھیں, تو ایک مکھی آ کر بیٹھ گئی اور وہ انک کا جو پانی تھا اس کو پینے لگی. انہوں نے فوراً قلم روک لیا, یہ بھی تو جاندار ہے, یہ بھی تو اللہ کی مخلوق ہے, میں اگر قلم کو حرکت دوں گا تو اس کی پیاس باقی رہ جائے گی, پہلے اس کو پیٹ بھر کر پی لینے دوں اس کے بعد میں قلم کو حرکت دوں گا. قلم کو تھوڑی دیر روک لیا چند سیکنڈ کے لیے, جب مکھی نے پیٹ بھر کر, مکھی کا پیٹ ہی کتنا بڑا ہوتا ہے, اس کو کتنے پانی کی ضرورت ہوتی, جب اس نے پی لیا اور خود سے اڑ گئی, اس کے بعد قلم چلانا شروع کیا. زندگی بھر قرآن و حدیث کی خدمت کی تھی. جب انتقال ہوا کسی نے خواب میں دیکھا, پوچھا حضرت کیا معاملہ ہوا, فرمایا مغفرت ہو گئی. انہوں نے کہا کہ ہاں آپ نے تو پوری زندگی قرآن و حدیث کی خدمت میں گزاری تھی, ہمیں تو امید تھی کہ آپ کی مغفرت ہوگی. فرمایا ہاں لیکن ان خدمات کی وجہ سے مغفرت نہیں ہوئی, مجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا گیا. اللہ نے فرمایا تمہارے دل میں میری مخلوق کی محبت تھی, تم نے قلم روک لیا تھا ایک مکھی کے لیے, اس لیے کہ وہ میری مخلوق ہے, جاؤ میں نے بھی تمہاری ساری غلطیوں کو معاف کر دیا, تمہاری مغفرت کر دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک گنہگار فاحشہ عورت تھی, بازاری عورت تھی, پیشہور عورت تھی, اس سے زیادہ گناہ کس کا ہوگا؟ شرک کے بعد وہ سب سے بڑا گناہ ہے, قتل نفس اور زنا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے, اور زنا خود قتل نفس کا سبب ہے. وہ عورت سفر کر رہی تھی, اس زمانے میں جنگلوں میں جو کنویں ہوتے تھے ان میں مسافروں کو ڈول رسی کی ضرورت نہ پڑے, اس کی خاطر کنوؤں میں سیڑھیاں بنائی جاتی تھی تاکہ ضرورت مند آہستہ آہستہ نیچے اترے, پانی لے اور اوپر آ جائے, یا کوئی برتن نہیں ہے تو وہیں جا کر ہاتھ سے پانی لے کر پیے اور اوپر آ جائے. وہ عورت نیچے اتر کر گئی, اس نے پانی پیا, اوپر آئی تو دیکھا ایک کتا پیاس کی وجہ سے پریشان ہے اور بالکل جاں بلب ہے کہ اگر اسے پانی نہیں ملا تو یہ تڑپ کر مر جائے گا. اب اسے خیال آیا میں اس کتے کو لے کر نیچے نہیں جا سکتی, ہاتھ میں پانی لے کر اوپر نہیں آ سکتی, اوپر آتے آتے پانی گر جائے گا, میرے پاس کوئی برتن بھی نہیں, تو چمڑے کے موزے استعمال ہوتے تھے. آج چمڑے کی جو دباغت ہوتی ہے وہ تو بہت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے, اس زمانے میں تو سادہ سادہ طریقہ ہوتا تھا, نمک ومک لگا کر کے خشک کر لیتے تھے, سکھا لیتے تھے, یا کچھ جب آج درختوں کی چھالے ہوتی تھی ان میں ڈال کر کے پکا لیتے تھے, تو پانی میں بھیگ جانے میں چمڑے کے خراب ہونے کا زیادہ اندیشہ ہوتا تھا. آج بھی لوگ اپنے جوتوں کو اپنے موزوں کو پانی سے بچاتے ہیں کہ پانی میں خراب ہو جائے گا چمڑا. اسے خیال آیا کوئی بات نہیں, میرا موزہ خراب ہو جائے گا تو میں دوسرا لے لوں گی, بغیر موزے کے گزارا کر لوں گی. لیکن یہی ایک راستہ ہے, اس نے اپنے پیر سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس نے اپنے پیر سے وہ چمڑے کا موزہ اتارا, سوگ اتارا, اور اس کو لے کر کے نیچے گئی, اس کے اندر پانی بھرا اور لے کر آئی, اور اس پانی سے اس پیاس سے کتے کی پیاس بجھائی اور پھر روانہ ہو گئی. جب اس کا انتقال ہوا تو اس کتے کے ساتھ محبت اور ہمدردی کا سلوک کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس کے زندگی بھر کے گناہ معاف کر دیے, اس کی مغفرت فرما دی.
جب اللہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے تو اللہ کی مخلوق سے محبت ہوتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الخلق عیال اللہ, مخلوق اللہ کا خاندان ہے, اللہ کا کنبہ ہے. اس طرح جس طرح کسی ماں کے لیے اس کی اولاد ہوتی ہے, ساری مخلوق اللہ کے لیے ایسی پیاری ہے. فمن احب خلق اللہ احبہ اللہ, جو اللہ کی مخلوق سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. کام تو ہمارا اسی وقت بنے گا جب اللہ ہم سے محبت کرے گا, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کی محبت آئے. تو جس طرح ہر محبت کا ایک مرکز بنایا ہے اللہ نے پوری کائنات میں, حتیٰ کہ کوئی بھی چیز ہو, ایک لوہے کا ٹکڑا, ایک پتھر کا ٹکڑا, سائنسدانوں سے پوچھئے کہ یہ کیا ہے, وہ کہیں گے یہ تو الگ الگ اجزاء ہیں جو آپس میں جڑے ہوئے ہیں, یہ ایک نہیں ہے. یہ کانچ جو لگے ہوئے ہیں یہاں کھڑکیوں میں, یہ ایک نہیں ہے, ہمیں آنکھوں سے نظر نہیں آتا, لیکن یہ الگ الگ اجزاء ہیں جو آپس میں جڑے ہوئے ہیں. بالکل اسی طرح جیسے دیوار بنائی جاتی ہے تو الگ الگ اینٹوں کو جوڑ دیا جاتا ہے, یہ پوری دیوار ایک نہیں ہے, حقیقت میں یہ الگ الگ اجزاء ہیں. اینٹوں کے الگ الگ اجزاء ہیں, ریت کے الگ الگ اجزاء ہیں, لوہے کے الگ الگ اجزاء ہیں. اور اگر دنیا سے آکسیجن ختم کر دی جائے تو یہ سارے اجزاء خود بخود بگڑ جائیں گے. جس طرح یہ الگ الگ اجزاء ہیں جو آپس میں جڑے ہوئے ہیں, اور بظاہر ایک نظر آتے ہیں, اسی طرح خاندان کے الگ الگ اجزاء ہوتے ہیں جو آپس میں جڑے ہوتے ہیں اور خاندان ایک ہو جاتا ہے. تو جس طرح یہ جو الگ الگ اجزاء ہیں نا, ان کا جو آخری جز ہوتا ہے اس کو آئٹم کہتے ہیں. جب آئٹم کو بھی توڑا گیا تو یہ حیرت انگیز حقیقت سامنے آئی کہ اس آئٹم کے اندر بھی ایک مرکز ہے, اور کچھ روشنی کی شعائیں ہیں, الیکٹران اور پروٹون, جو اس مرکز کے ارد گرد مسلسل چکر لگا رہی ہیں, ان کا بھی مرکز ہے اور وہ بھی چکر لگا رہی ہیں. تو یہ بڑے بڑے جو وجود ہیں ان کا مرکز آئٹم, آئٹم کا اپنا مرکز, اس کے اندر روشنی کی لہریں اور وہ بھی چکر لگا رہی ہیں. ہر محبت کا اللہ تعالیٰ نے ایک مرکز بنایا ہے, اور اللہ چاہتے ہیں کہ انسانوں کے دلوں میں جو ایمان کی محبت ہے اس کا مرکز صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. کائنات میں کسی جگہ بھی دو مرکز محبت نہیں ہوتے, ہمیشہ مرکز محبت ایک ہوتا ہے. یہی عقل کا تقاضا ہے, یہی قانون فطرت کا تقاضا ہے. تو پھر دلوں کے لیے بھی دو مرکز محبت نہیں ہو سکتے, ورنہ خطرناک ٹکراؤ ہو جائے گا. ایک مرکز محبت ہوگا, اور مرکز محبت ایک ہو اس کا نام ہے توحید, اور مرکز محبت ایک سے زائد ہو اس کا نام ہے شرک. شرک فطرت کے خلاف ہے, شرک اصول کائنات کے خلاف ہے, شرک قانون فطرت کے خلاف ہے. اسی لیے شرک چلنے والی چیز نہیں ہے. شرک قدم قدم پر ٹکرا جاتا ہے, لڑک جاتا ہے, پھسل جاتا ہے, وہ زندگی کا ساتھ نہیں دے سکتا. توحید ہے زندگی کے ساتھ دینے والی حقیقت. اور اللہ چاہتے ہیں کہ انسانوں کا دل اللہ کی محبت سے لبریز ہو جائے. اور فطری بات ہے, جس سے محبت ہوتی ہے اس سے ملنے کا دل چاہتا ہے, جس سے محبت ہوتی ہے اس سے بات کرنے کا دل چاہتا ہے, جس سے محبت ہوتی ہے اس سے ملاقات کرنے کا دل چاہتا ہے, جس سے محبت ہوتی ہے اس کے ہاتھوں کو بوسا لینے کا دل چاہتا ہے, اس کو اپنے سینے سے لگا لینے کا دل چاہتا ہے. آپ اپنے بچے کو کس طرح اپنے سینے سے لپٹا لیتے ہیں؟ آپ اپنے بچے کو کس طرح پیار کرتے ہیں؟ مائیں اپنے بچوں کو کس طرح پیار کرتی ہیں؟ بچے آ کر اپنی ماؤں کے ساتھ کس طرح لپٹ جاتے ہیں؟
میں محبت کی ایک ہی مثال دے رہا ہوں، آپ غور کریں گے تو آپ کو ایسی بہت ساری مثالیں مل جائیں گی، جس سے بھی محبت ہوتی ہے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے کا دل چاہتا ہے، تو جب بندوں کو اللہ سے محبت ہوگی تو اللہ سے بھی تو ملنے کا دل چاہے گا، اللہ سے بھی تو بات کرنے کا دل چاہے گا، اللہ کے ہاتھ چوم لینے کا دل چاہے گا، اللہ سے لپڑ جانے کا دل چاہے گا، اللہ کے گھر پر جانے کا دل چاہے گا، اللہ سے ملاقات کرنے کا دل چاہے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا دیکھو تمہاری اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ تم ہم سے روزانہ گفتگو کیا کرو، روز ہم سے بات چیت کیا کرو۔ یہ گفتگو کیا ہے؟ یہ ہے اللہ کی کتاب قرآن پاک کی تلاوت۔ جب قرآن کی تلاوت کرو گے تو گویا تم اللہ سے بات کر رہے ہو۔ اور ہم سے روز ملاقات کیا کرو، یہ روز ملاقات ہے نماز، اور ایک مرتبہ نہیں۔ بچے کو بیٹھا لیجیے، بیٹھ جاؤ بیٹا۔ ایک مرتبہ نہیں، دن میں پانچ مرتبہ، اور پانچ مرتبہ تو اللہ نے لازمی بنایا۔ اللہ کے عاشق بندوں اور بندیوں کا پانچ مرتبہ سے کہاں دل بھرتا ہے؟ اس لیے اللہ نے کہا اچھا تمہارا دل نہیں بھرتا تو تمہیں اجازت ہے، تمہارے لیے نفل نمازیں ہیں، ٹھیک ہے، فجر کے بعد تم ظہر تک کا انتظار نہیں کر سکتے، جب دل بہت بے قرار ہو تو اشراق بھی پڑھ لینا، ایک بار پھر ہم سے ملاقات کر لینا، تو چاشت بھی پڑھ لینا، پھر ہم سے ملاقات کر لینا، اچھا پھر عصر کے بعد ہم سے بات چیت کرنے کے لیے بیٹھ جانا، ہم سے دل لگا کر کے بیٹھ جانا، اور پھر مغرب کے بعد مزید نوافل پڑھ لینا، ہم سے ملاقات کر لینا، اور عشاء کے بعد سارے کاموں سے فارغ ہو کر پھر ہم سے ملنے کا دل چاہتا ہے، پھر ہم سے ملاقات کر لینا، تھوڑی دیر ہماری یاد میں بیٹھ جانا، نماز پڑھ لینا، اور پھر اخیر شب میں اٹھ کر کے بالکل تنہائی میں خصوصی ملاقات کرنے کا دل چاہتا ہے، تو جب ساری مخلوق سو رہی ہو اس وقت ہمارے پاس چپکے سے آ جانا، ہم سے ملاقات کر لینا۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب سے بار بار ملاقات ہو، دل چاہتا ہے کہ محبوب سے بار بار گفتگو ہو، اس سے ملے بغیر، اس سے بات کیے بغیر، اس سے ملاقات کیے بغیر دل بے قرار رہتا ہے۔ لیکن یہ ملاقاتیں تو دور دور کی ہوتی ہیں، یہ گفتگو تو دور دور سے ہوتی ہے، جیسے کسی کا محبوب امریکہ میں بیٹھا ہے، فون پر بات کر لیتے ہیں اور ویڈیو کالنگ کے ذریعے ملاقات کر لیتے ہیں، لیکن دل تو چاہتا ہے کبھی درمیان کے فاصلے ختم ہو جائیں، کبھی قربت نصیب ہو جائے، کبھی تنہائی میں ملنے کا موقع مل جائے، اور اگر پتہ چل جائے آج بلایا گیا ہے عاشقوں کو، آج موقع دیا گیا ہے، تو ہر چاہنے والا، ہر محبت کرنے والا، ہر عشق میں مبتلا انسان کس طرح بے قرار ہو کر بھاگے گا، نہ اسے کپڑوں کا ہوش رہے گا، نہ اسے چپل کا ہوش رہے گا۔ اگر کوئی اپنے کسی محبوب سے ملاقات کے لیے دسیوں سال سے تڑپ رہا ہے، بے قرار ہے، اور ماشاءاللہ بہت باوقار انسان ہے، بہت فٹ رہتا ہے، عام سے لباس میں کسی سے ملاقات بھی نہیں کرتا۔ ایک زمانے میں جب ہمارے حیدرآباد میں جب نوابی کا دور تھا تو شیروانی پہنے بغیر کسی سے ملاقات نہیں کرتے تھے، ہاں، اور ابھی بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ ایک آدمی کا جو عام لباس ہوتا ہے، اگر وہ اپنے کمرے کے اندر، اپنے گھر کے اندر اس سے کم لباس میں ہے اپنی ضرورت کے لیے، تو اس سے ملنے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے، انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ اس کا دل دکھتا ہے، اس کو تکلیف ہوتی ہے۔ ٹھیک زمانہ تھا، شیروانی کے بغیر ملاقات نہیں۔ آپ دیکھیں عدالت میں جانے کے لیے وکیلوں کے لیے شرط ہوتی ہے، جج کے لیے شرط ہوتی ہے، کالا کوٹ پہن کر آنا ہوگا، کوٹ کے بغیر نہیں جا سکتے۔ نماز کے لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا خذوا زینتکم عند کل مسجد، ایمان والوں جب نماز کا وقت ہوا کرے تو فٹ ہو کر آیا کرو نماز پڑھنے کے لیے۔ یہ نہیں کیسے بھی اٹھے چلے آئے، ننگے سر چلے آ رہے ہیں، ننگے پیر چلے آ رہے ہیں، ننگے بدن چلے آ رہے ہیں، جسم کھلا ہوا ہے، اور صاحب کہتے ہیں کوئی حرام تھوڑی ہے نماز پڑھنا، روکی روٹی کھانا بھی حرام نہیں ہے، روکے چاول کھانا بھی حرام نہیں ہے، کہیں سے فتوا لا کے دکھاؤ حرام ہے تو۔
دنیا کا کوئی مفتی بتلا دے کہ روکھی روٹی کھانا حرام ہے ناجائز ہے تو کل سے شروع کر دو روکھی روٹی کھانا، اس سے زیادہ کچھ اجازت نہیں ہے، نہ سالن کی نہ چٹنی کی نہ اچار کی، کسی چیز کی اجازت نہیں ہے. اور کوئی کہے بھائی کچھ اور لے لو، کیوں روکھی روٹی کھانا ناجائز ہے کیا؟ میں روکھی روٹی کھاتا ہوں، ننگے سر نماز پڑھتا ہوں، نہ یہ ناجائز ہے نہ وہ ناجائز. اللہ کی محبت کے کچھ تقاضے بھی ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا خذوا زینتکم عند کل مسجد. نماز کا وقت آیا تو مکمل فٹ ہو کر آیا، لیکن یہی انسان، یہی باوقار انسان جو اپنے کسی چاہنے والے سے، اپنے کسی محبوب سے ملنے کے لیے دسیوں سال سے بے قرار ہے، اور وہ گھر میں صرف لنگی بنیائن میں ہو، کبھی باہر نہ نکلا ہو لنگی بنیائن، اچانک بتلا دیا جائے بھائی 10 سال سے تم جس کی محبت میں گرفتار تھے اور جس سے ملنے کے لیے بے قرار تھے، وہ باہر تمہارا انتظار کر رہا ہے اور بس 5 منٹ کے بعد چلا جائے گا، تو نہ ٹوپی کا ہوش ہوگا، نہ چپل کا ہوش ہوگا، نہ پینٹ کا، نہ شرٹ کا، نہ 3 پیس کا، نہ 4 پیس کا، اسی حال میں بھاگے گا یا نہیں بھاگے گا؟ یہ ہوتا ہے محبت کا تقاضا. اس لیے اللہ کہتے ہیں مسجد تو فٹ ہو کر آیا کرتے تھے، جب ہم اپنے گھر بلائیں تو دیوانوں کی طرح بھاگتے آؤ، نہ تمہیں کپڑوں کا ہوش ہو، نہ چپل کا ہوش ہو، نہ ٹوپی کا ہوش ہو، سر بھی کھلا ہو، پیر بھی کھلا ہو، بدن بھی آگے آدھا کھلا ہو، ایسی حالت بنا کر کے آؤ. ہمیں ایسی حالت پسند ہے، ہم دیکھیں ہمارا بندہ دیوانوں کی طرح بس ایک ہی بات کہتے ہوئے، اللہ آپ کا کرم ہے، یہ کہاں میری قسمت تھی، یہ کہاں میرے نصیب میں تھا، اللہ آپ نے اپنے اس گنہگار بندے کو یاد کر لیا، اللہ میں آ رہا ہوں، اسی حال میں آ رہا ہوں، بے قراری کے ساتھ آ رہا ہوں، دیوانہ بن کر کے آ رہا ہوں. لبیک لبیک لا شریک لک لبیک، اللہ آپ نے مجھے بلایا، میں آ رہا ہوں، آ رہا ہوں، اللہ آپ کے بلانے پر آ رہا ہوں، اللہ میرا دل چیر کر دیکھ لیجئے، میرے دل میں صرف اور صرف آپ کی محبت ہے، اللہ میرے دل میں آپ کے سوا دوسرا کوئی نہیں ہے، میں آپ کی محبت میں بے قرار ہو کر آ رہا ہوں. اللہ چاہتے ہیں تمام ایمان والے بندوں اور بندیوں کے دلوں کے لیے مرکز محبت اللہ کی ذات ہو. ساری زندگی اسی محبت میں کٹے، نماز بھی اسی محبت میں، روزے بھی اسی محبت میں، زکات بھی اسی محبت میں، اللہ کی محبت میں مال کا خرچ کرنا آسان ہو جائے، صدقہ اور خیرات بھی اسی محبت میں، اللہ کے راستے میں چلنا پھرنا اسی محبت میں، اللہ کے بندوں کو جہنم سے بچانے کی محنت کرنا بھی اسی محبت میں. میرے اللہ کی مخلوق ہے، میرے اللہ کے بندے ہیں، میرے اللہ کے بندے جہنم میں جائیں مجھے اچھا نہیں لگتا، اللہ مجھے بھی جنتی بنا دیجئے، سب بندوں کو، سب بندیوں کو جنتی بنا دیجئے، سب کو جہنم سے بچا دیجئے، اور اب میرے اللہ نے مجھے بلا لیا، یہ کہاں میری قسمت تھی، میں کہاں اس قابل تھا، یہ تو کرم ہے ان کا جو انہوں نے یاد کر لیا. تو اللہ چاہتے ہیں نماز پڑھتے پڑھتے، روزہ رکھتے رکھتے، زکات دیتے دیتے، قربانیاں دیتے دیتے، دل میں اللہ کی محبت اتنی بڑھے اتنی بڑھے اتنی بڑھے کہ اللہ کے دیدار کے لیے انسان کا دل بے قرار ہو جائے، اللہ سے ملنے کے لیے انسان کا دل بے قرار ہو جائے. اب اللہ کا کوئی جسم تو ہے نہیں، اس دنیا میں اللہ کو کوئی دیکھ تو سکتا نہیں، جنت میں دیکھیں گے انشاءاللہ، جنت کے تو حالات ہی الگ ہوں گے، جنت میں اللہ نگاہیں الگ دیں گے، وہاں کے معاملات بالکل الگ ہیں، یہاں کے معاملات بالکل الگ ہیں. بعض لوگ اس آیت سے استدلال کرتے ہیں، علماء امت میں حضرات صحابہ کرام کے زمانے سے اس مسئلے میں اختلاف چلا آ رہا ہے کہ معراج کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی کا دیدار کیا تھا یا نہیں کیا تھا. صحابہ کے زمانے سے اختلاف چلا رہا. بعض حضرات کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ کا دیدار نہیں کیا تھا، بس ایک نور دیکھا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور گفتگو ہوئی تھی. اللہ خود فرماتے ہیں اپنے بارے میں، اللہ نور ہی تو ہیں، اللہ نور السماوات والارض. بعض حضرات کہتے ہیں نہیں، اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوا تھا. لیکن جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ دیدار نہیں ہوا تھا،
ہمیں کسی رائے پر اصرار نہیں ہے. ان میں سے بعض لوگ اس زمانے میں اپنی عقل کا کچھ ضرورت سے زیادہ استعمال کر کے, کسی چیز کا بھی زیادہ استعمال اچھا نہیں ہوتا, کہتے ہیں دنیا میں کہتے ہیں کہ اللہ کا دیدار ہو سکتا ہی نہیں. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے ارشاد فرمایا تھا لن ترانی. لن کا جو لفظ ہے نا, لن عربی میں, وہ انکار کی تاکید کے لیے ہوتا ہے, نفی تاکید کے لیے ہوتا ہے لن. اسی لیے جس فعل مضارع پر لن داخل ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں فعل منفی بتاکید لن. لن کے ذریعے جس کی نفی کی تاکید کی گئی ہو, لن ترانی, موسیٰ تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے. کہتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے تو یہ آنکھیں اللہ کو نہیں دیکھ سکتی. ان سے ہم پوچھتے ہیں اچھا یہ بتلاؤ جنت میں دیدار ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں ہوگا. تو بھائی جنت میں یہ آنکھیں کیسے دیکھیں گی؟ پتا چلا کہ زمین کے لیے اللہ کا قانون نہ لگے, عالم بالا کے لیے الگ ہے, جنت تو عالم بالا میں ہے نا. اور جو حضرات, جو صحابہ کرام اور بعد کے جو علماء اس بات کے قائل ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا تھا, وہ کہاں دیدار کے قائل ہیں؟ مکے میں, مدینے میں؟ کہاں دیدار کے قائل ہیں؟ عالم بالا میں نا, معراج میں آپ جا تشریف لے گئے تھے, جہاں آپ نے جنت کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, جہنم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, سدرۃ المنتہا کو اپنی آنکھوں سے دیکھا, اس سے بھی آگے آپ تشریف لے گئے. اور جنت میں دیدار ہوگا نا, تو وہ حضرات بھی جو انکار کرتے ہیں دیدار کا, وہ بھی اس بات کو ماننے پر مجبور ہے کہ نہیں, یہاں کے لیے قانون الگ ہے, وہاں کے لیے قانون الگ ہے. چونکہ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے تو وہاں دیدار کریں گے. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیدار فرمایا, وہ یہاں کے قانون کا کہاں انکار کرتے ہیں؟ وہ یہی تو کہتے ہیں نا کہ وہاں دیدار کیا, یہاں کا قانون الگ ہے, وہاں کا قانون الگ ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے دنیا میں کہا تھا لن ترانی, کیا جنت میں حضرت موسیٰ کو اللہ کا دیدار نہیں ہوگا؟ وہاں ہوگا نا. اب یہ ہے کہ عام انسانوں کو اس وقت ہوگا, خود حضرت موسیٰ کو بھی اس وقت ہوگا جب جنت اور جہنم کے فیصلے ہو جائیں گے اور وہاں جانے کے بعد ہوگا. لیکن ہو تو سکتا ہے, ممکن ہے, اللہ چاہے تو کسی کو اس سے پہلے کرا دے, ناممکن تو نہیں. اللہ کسی کو خصوصیت کے ساتھ بلا لیں اور اس سے پہلے کرا دے تو کیا مشکل. جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مقام تک بلا لیا جہاں کسی پیغمبر کو نہیں بلایا, کسی فرشتے کو نہیں بلایا, حتیٰ کہ فرشتوں کے سردار حضرت جبریل امین کو بھی نہیں بلایا. علمی باتوں کو پوری سنجیدگی کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہاں, علمی باتوں میں جذباتیت اچھی نہیں ہوتی اور عقل کا بیجا استعمال اچھا نہیں ہوتا. باقی ہمیں کسی رائے پر اصرار نہیں ہے, وہ رائے بھی درست ہے, یہ رائے بھی درست ہے, اللہ جانے. تو دنیا میں تو اللہ کا دیدار نہیں ہو سکتا, سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں ہو سکتا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی چونکہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ گفتگو ہوا کرتی تھی نا, ہارڈ لائن تھی. جب کوہ طور پر تشریف لے جاتے تھے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ کی آواز سنائی دیتی تھی, وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ تعالیٰ کی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ڈائریکٹ گفتگو ہوتی تھی. اور جس سے بات چیت ہوتی ہے اس کو دیکھنے کا دل چاہتا ہے. اسی لیے ہم منع کرتے ہیں نوجوان بچوں اور بچیوں کو واٹس ایپ پر, فیس بک پر نامحرموں کے ساتھ چیٹنگ نہ کرو. یہ مسئلہ صرف میسج پر نہیں رکے گا, کل کو ملاقاتیں ہوں گی اور پھر نہ معلوم کیا کیا حرام کاریاں ہوں. یہ مسئلہ رک ہی نہیں سکتا میسج پر. جس سے بات چیت ہوتی ہے اس سے ملنے کا دل چاہتا ہے. اس لیے پہلے دن دروازہ بند کرو. اور یہ بڑی دھوکے بازی ہوتی ہے, میں تو تمہاری محبت میں مر جاؤں گا, اگر تم نے بیان نہیں دیا, جواب نہیں دیا تو میں خودکشی کر لوں گا. یہ مسائل آتے ہیں ساجد کے پاس, اگر تم نے جواب نہیں دیا تو میں خودکشی کر, جو کرتا ہے کرنے دو. میں اپنی بچیوں سے کہہ رہا ہوں یہ بات, جو تم سے کہتا ہے تم نے جواب نہیں دیا تو میں خودکشی کر لوں گا, جاؤ تمہاری مرضی ہے, تمہیں خودکشی کرنا ہے خودکشی کرو, تمہیں مرنا ہے مرو.
مہربانی نہیں کریں گے، خبردار کسی کو جواب دینے کی اجازت نہیں ہے، یہ دروازہ ہرگز نہ کھلنے پائے، یہ دروازہ کھلے گا بند ہوگا۔ جس سے گفتگو ہوتی ہے اس کو دیکھنے کا دل چاہتا ہے، اس سے ملنے کا دل چاہتا ہے، پہلے ٹکر ہوتی ہے، پھر کالنگ ہوتی ہے، پھر ملاقات ہوتی ہے، اور پھر وہ سب کچھ ہوتا ہے جو آج دنیا میں ہو رہا ہے۔ اللہ ہمارے بچوں کی بچیوں کی حفاظت فرمائے، یہ شیطان کا دھوکہ ہوتا ہے، بالکل اس دھوکے میں نہ آئے۔ سب کیا کریں، اس کی جان بچانا ہے، وہ بھی تو مسلمان ہے، وہ بھی تو ایمان والا ہے، وہ بیچارہ خودکشی کر لے گا۔ ارے وہ خودکشی نہیں کرے گا، وہ تمہاری عزت خراب کر کے چھوڑ کے ایسا جائے گا کہ کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ اس لیے جن کی اس قسم کے مسائل ہوتے ہیں، انشاءاللہ ان تک بھی یہ پیغام پہنچے گا۔ سب تاکید ہے، کوئی خودکشی کی دھمکی دیتا ہے، آپ خاموش ہو جاؤ، ٹھیک ہے تمہیں مرنے کا شوق ہے، مر جاؤ جا کر کے، یہاں دال گلنے والی نہیں ہے۔ اور اس سے زیادہ کوئی پریشان کرے، گھر کے بڑوں کو اطلاع کرو، پولیس اسٹیشن میں اطلاع کرو، بالکل گھر کے بڑوں کو اطلاع کرو، نہیں مانے پولیس اسٹیشن میں اطلاع کرو، گرفتار۔ تو دیکھو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ تعالیٰ سے بات چیت ہوتی تھی تو دیکھنے کا دل چاہا، حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، ربی ارینی انظر الیک۔ اب جب ایمان والا بندہ، ایمان والی بندی روزانہ پانچ مرتبہ اللہ سے بات کریں گے، روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کے ذریعے اللہ سے گفتگو کریں گے، تو اللہ کو دیکھنے کا دل نہیں چاہے گا؟ اللہ چاہتے ہیں کہ دیکھنے کا دل چاہے، دل بے قرار ہو۔ حج کسی ٹور کا نام نہیں ہے، حج کسی تفریحی سفر کا نام نہیں ہے، حج گھومنے پھرنے کا نام نہیں ہے، حج اللہ کی محبت میں بے قرار ہو جانے کا نام ہے۔ اللہ چاہتے ہیں ہر ایمان والا بندہ اور بندی اللہ کی محبت میں سب بے قرار ہو جائے، جسے اجازت ملے وہ بے قراری کے ساتھ بھاگتا ہوا چل دے، اور جب تک اجازت نہ ملے اس وقت تک یہاں بے قرار ہو کر آنسو بہاتا رہے، روتا رہے، تڑپتا رہے۔ ایک اللہ کے سچے عاشق تھے، ایک زمانے تک ان کو موقع نہیں ملا، حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی نور اللہ برکتہ، ایک زمانے تک انہیں جانے کا موقع نہیں ملا تھا، پڑھ لکھ گئے تھے، فارغ ہو گئے تھے، اللہ کی محبت میں بے قرار ہوتے تھے۔ ان کے حالات میں لکھا ہوا ہے، جب حج کا موقع آتا تھا بار بار رونے لگتے تھے، کھانا کھانے بیٹھتے، عرفہ کا دن ہے، تھوڑی دیر میں آنسو بہنے لگتے، کہتے آج تو میدان عرفات میں عاشقوں کا ہجوم ہوگا، آج تو اللہ کے چاہنے والے اللہ کی محبت میں عرفات کے میدان میں جمع ہوں گے، رات میں بے قرار ہو کر روتے آج تو مزدلفہ میں عاشقوں کا ہجوم ہوگا، کبھی کہتے اس وقت تو اللہ کے دیوانے طواف کر رہے ہوں گے، اس وقت تو اللہ کے دیوانے شیطان کو کنکریاں مار رہے ہوں گے۔ بار بار اسی کا خیال آتا، اللہ سے محبت کرنے والے، اللہ سے چاہنے والے اب یہ کر رہے ہوں گے، اب یہ کر رہے ہوں گے، اب یہ کر رہے ہوں گے، اور پھر اس محبت کی بے قراری کے جواب میں اللہ نے بھی ان پر ایسا کرم فرمایا، ایسا کرم فرمایا کہ 17 سال تک مسجد نبوی میں روزے رسول کے سامنے صحیح بخاری پڑھانے کا شرف عطا فرمایا اللہ تعالیٰ نے حسین احمد مدنی نور اللہ برکتہ، 17 سال۔ تو اللہ چاہتے ہیں ایسی محبت پیدا ہو ہر بندے اور ہر بندی کے دل میں، ایسی محبت جس محبت کی آگ میں گناہ جل کر ختم ہو جائے، اللہ کی نافرمانی کا خیال نہ آنے پائے، تقوی سے دل لبریز ہو جائے، اللہ کی محبت سے دل لبریز ہو جائے، اور پھر جب اللہ اجازت دے دیں، جب آنے کا موقع فراہم کر دیں، تو انسان دیوانوں جیسی شکل بنا کر کے، عورتوں کو تو دیوانوں جیسی شکل بنانے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ عورتوں کے لیے تو پردہ مطلوب ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو بھی احرام میں پورے لباس میں رہنے کا حکم دیا، صرف جہاں نامحرموں سے نظر ملنے کا خطرہ نہ ہو وہاں حکم دیا کہ چہرہ کھلا رکھو، ورنہ چہرے کے آگے بھی کچھ ایسی آڑ رکھو تھوڑے سے فاصلے کے ساتھ، تاکہ نامحرموں کی نظر نہ پڑنے پائے، اس لیے کہ یہ فتنوں کا زمانہ ہے۔ تو عورتوں کو تو اجازت نہیں تھی، لیکن مردوں سے کہا کہ بالکل دیوانے بن جاؤ، عورتوں سے کہا تم نیت کر لو دیوانہ بننے، تم بھی دیوانی بن جاؤ اللہ کی محبت میں،
اور بس دیوانہ وار عورتیں آہستہ اور مرد آواز کے ساتھ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک پڑھتے ہوئے چل پڑو اللہ کے گھر کے لیے. اللہ نے بندوں کو بتلایا دیکھو یہاں تو تم کو میرا دیدار نہیں ہو سکتا اور میں تو سب جگہ ہوں, میں کسی ایک جگہ نہیں رہتا, لیکن میں نے اپنا ایک گھر بنا دیا ہے جو میری طرف منسوب ہے اور میری ذاتی تجلیات اس گھر پر پڑتی ہیں. وہاں آؤ, تم مجھ سے ملنا چاہتے ہو اس گھر پر آ جاؤ, گویا تم کو تمہارے دلوں کو سکون ہو جائے گا, تمہاری مجھ سے ملاقات ہو جائے گی. تم میرے گھر کے گرد چکر لگانا چاہتے ہو, وہاں آ جاؤ میرے گھر کے گرد چکر لگاؤ. تم میرے گھر کے اندر آنا چاہتے ہو تو میں نے اپنا آدھا گھر تمہارے لیے کھلا رکھا ہے. اللہ کتنی مہربانی ہے اللہ کی. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنے گھر اللہ کے گھر کی تعمیر کی تھی تو پورا گھر بند تھا. یہ اللہ کے تکوینی فیصلے ہوتے ہیں. جب مکے والوں نے بنایا تو بظاہر تو لگا مکے والوں کے پاس پیسے کم پڑ گئے اس لیے وہ پورا نہیں بنا سکتے تھے, آدھا بنایا اور آدھے کا نشان لگا دیا, آدھا کھلا چھوڑ دیا. یہ پیسے کم پڑ نہیں گئے تھے, پیسے کم پڑائے گئے تھے. یہ پیسے کم ہو نہیں گئے تھے, اللہ کے خزانے میں کوئی کمی تھی؟ دنیا کے بادشاہوں کے بڑے بڑے محل بنے اور اللہ کے گھر بنانے کے لیے مکے والوں کے پاس پورے پیسے نہ ہو سکے. اللہ چاہتے تو مکے والوں کو اتنا پیسہ دے دیتے کہ مکے والے اللہ کے گھر سونے کا بنا ڈالتے, چاندی کا بنا ڈالتے, لیکن اللہ چاہتے تھے اب میرے محبوب کی امت آئے گی, گھر میں تو تالا پڑا ہوگا, بعد مخصوص لوگوں کے لیے کھولا جائے گا, باقی امت کے غریب لوگ جن کی زندگیاں گزری ہیں اللہ کی محبت میں تڑپتے تڑپتے, وہ چاہیں گے اللہ ہم بھی آپ کے گھر کے اندر آنا چاہتے ہیں, تو جن کے پاس چابی ہوگی وہ کھولے گی نہیں, وہ خوشامد کرائیں گے. اے میرے محبوب کے غریب امتیوں, ہم نے تمہارے لیے اپنا آدھا گھر پہلے سے کھلوا دیا ہے, تمہیں کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے, تم ہماری محبت میں بے قرار ہو کر آئے, جب کے اندر آ جاؤ. حتیم اللہ کے گھر کا ایک حصہ ہے. چونکہ بقیہ حصہ بند رہتا ہے نا, لوگ بڑوں کمال سمجھتے ہیں, فلانی اللہ کے گھر کے اندر جا کر بیت اللہ کے اندر جا کر نماز پڑھی. ارے جس نے حتیم کے اندر نماز پڑھی اس نے بھی بیت اللہ کے اندر ہی نماز پڑھی, حتیم بھی اللہ کے گھر کا ایک حصہ. اپنے بندوں کے ساتھ اللہ نے اتنا محبت کا لحاظ فرمایا. بندو تمہارا دل چاہتا ہے مجھ سے مصافہ کرو, لو یہ حجر اسود گویا میرا ہاتھ ہے, اس کو چھو لو, اس کو چوم لو, اس کا استلام کر لو, گویا تم نے مجھ سے مصافحہ کر لیا. اور اگر بھیڑ کی وجہ سے تم قریب نہیں آ سکتے, دور سے استلام کر لو, تم نے گویا مجھ سے مصافحہ کر لیا. اور ملتزم گویا میرا سینہ ہے, تمہارا دل چاہتا ہے کہ مجھ سے لپڑ جاؤ, جس طرح بچہ اپنی ماں سے لپڑ جاتا ہے, ہر بچہ چاہتا ہے میں اپنے ماں کے سینے سے لپڑ جاؤں. بچے کے لیے ماں کی ذات جسمانی زندگی میں مرکز محبت ہوتی ہے, بندے کے لیے اللہ کی ذات مرکز محبت ہے. اللہ فرماتے ہیں یہ جو ملتزم ہے حجر اسود اور باب کعبہ کے درمیان, کعبے کا جو دروازہ ہے حجر اسود اور کعبے کے دروازے کے درمیان جو دیوار کا تھوڑا سا حصہ ہے, اللہ فرماتا ہے یہ ملتزم ہے, یہ لپٹنے کی جگہ ہے. جس طرح بچہ اپنی ماں کے سینے سے آ کر لپٹتا ہے, تم یہاں آ کر لپٹ جاؤ گے یا تم مجھ سے لپٹ گئے. تو میرے دوستو حج اللہ سے محبت کا آخری اظہار ہے. جس نے اللہ سے سچی محبت کی اور اللہ سے محبت میں بے قرار ہو کر گیا, اور اگر اللہ نے موقع نہیں دیا تو اللہ تو دلوں کا حال جانتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ وہ مقام اسے عطا فرما دیں گے, وہ اجر اسے عطا فرما دیں گے, اس بندے کو اس بندی کو جو غربت کی وجہ سے, جو اپنی کسی بیماری کی وجہ سے, جو اپنی کسی پریشانی کی وجہ سے حج کے لیے نہیں جا سکا, لیکن جو اس لیے نہیں گیا کہ جاؤں گا تو اتنے پیسے خرچ ہو جائیں گے. ایک صاحب ماشاء اللہ بڑے دولت مند تھے, مالدار تھے, کئی سال سے حج کمیٹی کا فارم بھر رہے تھے, کافی پرانی بات ہے, اور ان کا نمبر نہیں آ رہا تھا. میرے پاس آئے کہنے لگے مولانا کئی سال سے فارم بھر رہا ہوں, نمبر نہیں آ رہا. میں نے کہا اللہ نے آپ کو دولت دی ہے, آپ ٹور سے چلے جائیں. کہنے لگے نہیں اصل میں مولانا حج کمیٹی سے جانے میں پیسے بچتے ہیں. میں نے کہا نہ جاؤ تو پورے بچتے ہیں, اگر نہ جاؤ تو پورے بچتے ہیں. جو پیسے بچا رہے ہو یہ کس نے دیے؟ اللہ نے دی, لے لیا واپس تو کیا کرو گے؟ یہ بچانے کے لیے نہیں ہے,
یہ اللہ کی محبت میں خرچ کرنے کے لیے، یہ صحیح جگہ پر خرچ کرنے کے لیے. نام و نمود کے لیے حج ہو تو اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوتا، لیکن اللہ کی محبت میں بے قرار ہو کر بنتا جائے اور اللہ نے دیے بھی ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی تنگی نہیں ہے، تو پھر پیسے بچانے کی فکر نہیں کرنی چاہیے، پیسے صحیح جگہ لگانے کی فکر کرنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مجھے اس بندے سے شکایت ہے جس کو میں نے صحت بھی دی دولت بھی دی اور وہ پانچ سال میں ایک مرتبہ بھی میرے گھر نہیں آتا. یہ جو دنیا کی حکومت قانون بناتی ہے نا کہ اگر حجاج کی تعداد پر کنٹرول کرنا ہو تو پانچ سال میں ریپیٹ کرنے کی اجازت نہیں، پانچ سال سے زیادہ روکنے کی کوئی ہمت نہیں کرتا، اس لیے کہ اللہ نے پانچ سال کی مدت بیان کی ہے. جو دولت مند ہیں کم سے کم پانچ سال میں ایک مرتبہ تو ان کو حج کرنا چاہیے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ حج اللہ کی محبت میں ہو، اور اگر اللہ کی محبت میں ہے تو پھر محبت ہر وقت ہوتی ہے، ساری زندگی میں اللہ کی محبت نظر آنی چاہیے. یہ جو ذکر ہے، یہ جو تلاوت ہے، یہ جو نوافل کا اہتمام ہے، یہ نفل روزوں کا اہتمام، یہ مراقبوں کا اہتمام، یہ دیر دے کر تک اللہ کی یاد میں بیٹھنا، میرے دوستوں یہ دل میں اللہ کی اسی محبت کو پیدا کرنے کی مشقیں ہیں جس محبت کا آخری درجے کا اظہار ہوتا ہے حج بیت اللہ. سب کا دل چاہتا ہے نا حج کریں، تو آج سے سب اللہ کی محبت کی مشق شروع کریں، دیر دیر تک مراقبہ کریں، زندگی کو گناہوں سے خالی کریں، اللہ کی یاد دل میں بڑھائیں. اللہ کی محبت بڑھے گی تو اللہ کے گھر جانے کی تڑپ پیدا ہوگی. جب تک موقع نہ ملے ہمارے دل میں اللہ کی اتنی محبت آ جائے، حج کا موسم آئے، حاجیوں کی قسمت پر ہمیں رشک آیا کرے، چپکے چپکے ہمارے آنسو بہا کریں، تنہائیوں میں ہم رویا کریں، اللہ کتنے خوش نصیب ہیں آپ کے وہ بندے، کتنے خوش نصیب ہیں آپ کی وہ بندیاں جن کو آپ نے موقع دیا. اللہ وہ احرام باندھ رہے ہیں، وہ میقات پر پہنچ رہے ہیں، وہ تلبیہ پڑھ رہے ہیں، وہ لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک نعرہ لگا رہے. اللہ وہ کتنے خوش نصیب ہیں، اللہ ان خوش نصیبوں میں ہم کب شامل ہوں گے. ایسے چپکے چپکے اللہ ہمیں رونے کی توفیق دے، اللہ ہمیں آنسو بہانے کی توفیق دے. اگر واقعی محبت کے یہ آنسو ہمیں نصیب ہو گئے، کیا پتا اللہ زندگی بھر بلائے یا نہ بلائے اور ہر سال ہمارے نام اعمال میں حج لکھا جائے. اللہ تو دلوں کا حال جانتے ہیں. تو میرے دوستو، حج اللہ کی محبت میں بے قرار ہو کر نکل پڑنے کا نام. خیال ہوگا آپ کو آج کی اس مجلس کے لیے اس عاجز نے اپنے دوستوں سے کہہ کر خصوصی اعلان کرایا تھا کہ انشاءاللہ حج کے مقصد سے متعلق گفتگو ہوگی. حج کے مسائل تو آپ کو مختلف جگہوں پر بتلائے جائیں گے، حج کا ظاہری طریقہ وہ بتلایا جائے گا، مختلف موقعوں پر تربیتی کورس کرائے جائیں گے حجاج کرام کو، لیکن ہمیں حج کا مقصد سمجھنے کی ضرورت ہے. حج کی حقیقت کیا ہے؟ حج کا مقصد کیا ہے؟ حج کی حقیقت ہے اللہ کی محبت میں بے قرار ہو جانا. یہ محبت پیدا کرنے کی تو ہم کوشش کریں، اور اللہ کی محبت میں بے قراری ہر ایک کے لیے ممکن ہے. وہ جا سکتا ہو یا نہ جا سکتا ہو، وہ قریب رہتا ہو یا دور رہتا ہو، وہ کالا ہو یا گورا ہو، وہ صحت مند ہو یا بیمار ہو، وہ مرد ہو یا عورت ہو، اس کو کوئی محرم میسر ہو یا نہ میسر ہو، اس کے پاس اسباب و وسائل اور ذرائع ہو یا نہ ہو، لیکن ہر ایک بے قرار ہونے کا امکان ہے. اور جو ہوتا ہے وہ اللہ کے گھر کا حاجی بنتا ہے. باقی فقہی اعتبار سے حج تو اسی وقت ادا ہوگا جب وہاں جا کر حج کریں گے، لیکن اللہ تعالی ہمیں حج کی حقیقت نصیب فرمائے. تو میرے دوستو، اللہ یہ چاہتے ہیں کہ ساری پوری دنیا کے انسانوں کے لیے مرکز محبت اللہ کی ذات، اللہ کی ذات مرکز محبت بنے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مرکز اطاعت بنے. اللہ کرے یہ جملہ یاد رہے. اللہ یہ چاہتے ہیں اللہ کی ذات مرکز محبت بنے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مرکز اطاعت بنے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ ومن تولى فما ارسلناک علیہم حفیظا. جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اسی نے اللہ کی اطاعت کی، اور جو کسی اور راستے پر جاتا ہے اسے جانے دیجئے جہنم میں، ہم نے آپ کو اس کا ذمہ دار نہیں بنایا.
اب اللہ کے رسول کی اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ رسول کے راستے پر جتنے چلانے والے ہیں ان سب کی اطاعت کی جائے، ان سب کی فرما برداری کی جائے، اور اللہ کی ذات کے مرکز محبت بنانے کے معنی یہ ہیں کہ جتنے اعمال اللہ کی محبت بڑھانے والے ان سارے اعمال کا اہتمام کیا جائے، نماز بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے، روزہ بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے، زکات بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے، صدقہ اور خیرات بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے، ذکر اور تلاوت بھی اسی لیے کہ دل میں اللہ کی محبت بڑھے، مراقبہ بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے، اور حج کا سفر بھی اسی لیے کہ اللہ کی محبت بڑھے اور اللہ کی اس محبت کا اظہار ہو. بالکل اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے تو صحابہ کرام کی اطاعت بھی اسی لیے کہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا ہے، محدثین کی، فقہا کی، ائمہ مجتہدین کی، اپنے زمانے کے علماء کی، مرشدین کی اور مرتیوں کی اطاعت اور فرما برداری اسی لیے کہ اس راستے سے ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا ہے. مرکز اطاعت محمد رسول اللہ کی ذات اور مرکز محبت ایک اللہ کی ذات. اس محبت کے اظہار کا نام ہے اللہ ہم سب کو ایسا محبت والا حج نصیب فرمائے اور بار بار نصیب فرمائے قبولیت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ. میرے دوستو اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمیں دنیا کے تمام انسانوں سے محبت ہو، تمام مخلوق سے محبت ہو. اور انسانوں کی محبت صرف اتنی نہیں ہے کہ کوئی بھوکا ہے تو اسے کھانا کھلا دیں، کوئی ننگا ہے تو اسے کپڑا پہنا دیں، کوئی بیمار ہے تو اس کا علاج کرا دیں، یہ بھی انسانوں کی محبت کا ایک حصہ ہے. لیکن بھوک تو وقتی ہے، پیاس تو وقتی چیز ہے، بیماری تو وقتی چیز ہے، اصل انسانوں کی تکلیف تو یہ ہے کہ وہ جہنم میں چلے جائیں، جہنم سے بچ جائیں، یہ ہے اصل میں انسانوں کو تکلیف سے بچانا. تو ہمیں بھوکے انسانوں کو کھانا بھی کھلانا ہے، ننگے انسانوں کو کپڑا بھی پہنانا ہے، بیمار انسانوں کو دوا بھی دلانا ہے اور ان کے علاج کی بھی فکر کرنی ہے، غم زدہ انسانوں کے غموں پر مرہم بھی رکھنا ہے، ان کو تسلی بھی دینی ہے. اور یہ سب کچھ اس لیے کرنا ہے کہ جہنم میں جانے والے انسانوں کو جہنم سے بچانا، انسانوں کی خدمت کرنی ہے خدمت کو دعوت بنانے کے لیے، انسانوں کی خدمت کرنی ہے خدمت کے ذریعے انسانوں کو جہنم سے بچانے کے لیے، اور خدمت کے ذریعے انسانوں کو جنتی بنانے کے لیے. دیکھو اگر ہم یہ نیت کریں گے کہ خدمت کریں گے، کلمہ پڑھے گا، ہمارا بھائی بن جائے گا، تو ہو سکتا ہے نیت میں فتور آ جائے کہ ہماری تعداد بڑھ جائے گی، ہماری جماعت بڑھ جائے گی. نہیں، ہمیں یہ نیت کرنا ہے خدمت کریں گے، کلمہ پڑھے گا، جہنم سے بچے گا. ہم اپنے فائدے کے لیے خدمت نہیں کر رہے، اس کے فائدے کے لیے خدمت کر رہے ہیں، اس کے نفع کے لیے خدمت کر رہے ہیں. ہم اسے جہنم سے بچانا چاہتے ہیں، ہم اسے دنیا اور آخرت کی تکلیف سے بچانا چاہتے ہیں. دعا دینے کا سلیقہ سیکھو میرے دوستو. اگر کسی غیر مسلم بھائی سے گفتگو ہو، ملاقات ہو اور وہ اپنا دکھ درد بچائے، ڈائریکٹ دعوت دینے کی پوزیشن میں ہندوستان میں نہیں ہے، اسے دعا دو، وہ تکلیف میں آپ کے لیے دعا کروں گا، المالک آپ کی دونوں جہاں کی تکلیفیں دور کر دے، یہ دعا دو. آپ کی یہاں کی بھی تکلیف دور کر دے، وہاں کی بھی تکلیف دور کر دے، تاکہ اس دعا کے ذریعے اس کو پیغام ملے، اچھا صرف یہاں کی زندگی ہی نہیں ہے، اس کے بعد بھی کہیں کی زندگی ہے اور اس کو مجھ سے محبت ہے، یہ وہ یہاں کا بھی بھلا چاہتا ہے، یہ وہاں کا بھی بھلا چاہتا ہے. کوئی بھوکا ہے، پیاسا ہے، پریشان ہے، ہاں میں آپ کے لیے دعا کروں گا، واقعی آپ بہت تکلیف میں، جو ہو سکے گا میں آپ کی خدمت کروں گا اور میں آپ کے لیے دعا کروں گا، مالک آپ کی تکلیف دور کر دے، دونوں جہانوں کی تکلیف دور کر دے، یہاں کی تکلیف سے بھی آپ کو اور مجھے بچائے اور وہاں کی تکلیف سے بھی مجھے اور آپ کو دونوں کو بچائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. جب کسی کو دعا دو دونوں جہاں کی خیر و عافیت کی دعا دو، جب کسی کو دعا دو دونوں جہاں کی تکلیفوں سے بچنے کی دعا دو، اور جب کسی کی فکر کرو دونوں جہانوں کی تکلیفوں سے اس کو بچانے کی فکر کرو. یہ کیسی دعوت ہے؟ ایک آدمی بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلانے کی فکر نہیں ہے اور اس کو اسلام کی دعوت دے دو، اس کو کلمہ پڑھنے کی دعوت دے دو، جھوٹی ہے دعوت. ارے جو تکلیف سامنے موجود ہے پہلے اس کو تو دور کرو، دونوں جہاں کی تکلیفوں سے بچانے کی فکر کرو، یہاں کی تکلیف سے بھی بچاؤ، وہاں کی تکلیف سے بچانے کی بھی فکر کرو، یہاں کی بیماریوں سے بھی بچاؤ، وہاں کی بیماریوں سے بچانے کی بھی فکر کرو، جسمانی بیماریوں کی بھی فکر کرو، دل کی اور روحانی بیماریوں کی بھی فکر کرو. اللہ ہمیں اپنی مخلوق کی محبت عطا فرمائے. میرے دوستو مخلوق کی محبت جتنی بڑھے گی اللہ کی محبت جتنی بڑھے گی. اللہ کی محبت اپنے اندر بڑھانے کے لیے مصنوعی طریقے پر تکلف کے ساتھ اللہ کی مخلوق میں جاؤ،
اللہ کے کمزور بندوں کے پاس جاؤ، بیماروں کے پاس جاؤ، پریشان حالوں کے پاس جاؤ، اسپتالوں میں جاؤ، بیماروں کی مداد پرسی کرو، غریبوں کے پاس جاؤ، ان کی گندی بستیوں میں جاؤ، ان کی گندی نالیوں کے پاس، کھیلنے والے بچوں کے پاس جاؤ اور ان کو محبت سے دیکھو، اور اگر دل میں محبت نہ آئے اس وقت رو کر اللہ سے مانگو، اللہ یہ بھی تو آپ کی مخلوق ہے، اللہ میرے دل میں ان کی محبت ڈال دیجئے، اللہ مجھے اس قابل کر دیجئے کہ میں ان کا دکھ درد دور کر سکوں، اور پھر اللہ سے مانگو اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرما دیجئے، اللہ ہمیں اپنی محبت عطا فرمائے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے، اپنے چاہنے والوں کی محبت عطا فرمائے، اپنے تمام بندوں اور بندیوں کی محبت عطا فرمائے، اپنے مخلوق کی محبت عطا فرمائے، اور دین دنیا کی دین اور دنیا اور آخرت کی تمام تکلیفوں سے اللہ میری، آپ کی، میرے گھر والوں کی، آپ کے گھر والوں کی، ہماری آنے والی نسلوں کی، ہمارے رشتہ داروں کی، ہمارے متعلقین کی، ہمارے محلے میں رہنے والوں کی، پڑوسیوں کی، ہمارے ملک میں بسنے والے، کلمہ پڑھنے والوں کی، نہ پڑھنے والوں کی، ساری دنیا میں بسنے والے انسانوں کی، اللہ سب کی حفاظت فرمائے، دنیا اور آخرت کی تمام تکلیفوں سے حفاظت فرمائے، اور اللہ سب کے لیے ہدایت کے فیصلے کر دے، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے، اللہ ایک لمحے میں سب کو ہدایت دینا چاہے تو اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، دیں گے تو اللہ، لیکن اگر ہم نے مستقل اللہ سے مانگا، روئے اور گڑگڑائے تو انشاءاللہ سب کی ہدایت کا اجر ہمارے حصے میں لکھ دیا جائے، اللہ یہ نعمت مجھے بھی عطا فرمائے، آپ کو بھی عطا فرمائے، کچھ احباب تشریف لائے تھے اندر ملاقات کے لیے، اور انہوں نے خواہش ظاہر کی تھی کہ ہم بیعت کے کلمات پڑھ کر کے سلسلے میں داخل ہونا چاہتے ہیں، رات میں بھی احباب سے یہ بات کہی گئی تھی، صبح بھی یہ بات کہی گئی کہ انشاءاللہ عمومی مجلس میں بیعت کے کلمات پڑھائے جائیں گے، اب یہ عاجز توبہ اور بیعت کے کلمات پڑھا رہا ہے، مرد بھی اور خواتین بھی جو سلسلے میں داخل ہونے کی نیت سے آئے ہیں، یا اب جنہوں نے نیت کر لی ہے کہ اب انشاءاللہ سچی توبہ کر کے سلسلے میں داخل ہوں گے، وہ ان کلمات کو توبہ اور بیعت کی نیت سے ساتھ ساتھ پڑھیں، خواتین آہستہ آواز میں پڑھیں، مرد حضرات درمیانی آواز میں ساتھ ساتھ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين، ماشاءاللہ ان کلمات کو پڑھ کر کے سلسلے عالیہ نقشبندیہ میں داخل ہو گئے، وہ سب مرد، وہ سب خواتین جنہوں نے بیعت کی نیت کی، ہمارے بزرگوں نے جو معمولات بتلائے ہیں ان کی پابندی کریں، انشاءاللہ دعا کے بعد، ملاقات کے بعد معمولات کے کارڈ مل جائیں گے یہاں ہمارے احباب کے پاس سے، اس کارڈ کو لے لیں، اس میں معمولات لکھے ہوئے ہیں، تسبیحات بھی لکھی ہیں، مراقبے کا طریقہ بھی لکھا ہے، وقوف قلبی کا طریقہ بھی لکھا ہے، رابطے کے لیے لکھا ہوا ہے، کم از کم مہینے میں ایک مرتبہ اپنے حالات کی اطلاع کریں۔ ایک بات آخری اور عرض کرنی تھی، دیکھیں ہوتا یہ ہے اگر کسی محبوب سے ملنے جائیں اور بڑی دور سے جائیں، اور وہاں جانے کے بعد وہ اپنی ایک ہلکی سی جھلک دکھائے اور کہے بس آج تو اتنی ہی ملاقات ہوگی باقی کل، تو محبت اور بھڑک جاتی ہے نا، چنگاری شولہ بن جاتی ہے، اور کل کا کیسے شدت سے انتظار ہوتا ہے، اللہ بھی یہی کرتے ہیں، تڑپنے والوں کو اپنے گھر پر بلاتے ہیں، اور جب گھر جانے کے بعد جانے والے کہتے ہیں اللہ آپ کا دیدار کیسے ہوگا، تو اللہ کہتے ہیں بس یہاں تو حجر اسود کو بوسہ دے لو، ملتزم سے لپٹ جاؤ، باقی کل، وہ کل کب،
جنت میں. گویا اپنی ایک ہلکی سی جھلک دکھا کر محبت کی چنگاری کو شعلہ بنا دیتے ہیں تاکہ انسان کے لیے مرنا بھی آسان ہو جائے, جنت کے جانے کا شوق اتنا بڑھ جائے. اب جنت میں جائیں گے تو اپنے اللہ کا دیدار کریں گے, اصل دیدار تو اللہ کا جنت میں ہوگا. تو حج کے ذریعے اللہ تعالیٰ اپنی محبت کی چنگاری کو شعلہ بناتے ہیں تاکہ انسان جنت میں جو اللہ کا دیدار ہوگا اس کے لیے پہلے سے اور زیادہ بے قرار ہو جائے. اللہ ہمیں جنت کا یہ دیدار نصیب. واقعی ایسا لگتا ہے جیسے ایک جھلک دکھائی اور پھر منہ چھپا لیا اور آگے کا وعدہ کر لیا اب آگے دکھائیں گے. تھوڑی دیر اللہ کی یاد میں کھو جائیں, آنکھیں بند کر لیں, سر کو جھکا لیں, دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سب سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں. یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے, اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں, بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. جو لوگ اب تک آنکھیں کھولے ہوئے ہیں وہ آنکھیں بند کر لیں, سر کو جھکا لیں, پوری توجہ دل کی طرف کریں, دل کو اللہ کی طرف متوجہ کریں. سبحان ربي العلي العلي الوهاب, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ ہمارے دل بہت سخت ہو گئے, اللہ ہمارے دل پتھر بن گئے ہیں, پتھر کی سل بن گئے. اللہ ان کو دل بنا دیجئے, اللہ ان کو دل بنا دیجئے, اللہ ان کی سختی دور فرما دیجئے, اللہ اپنی محبت عطا فرما دیجئے, اللہ گناہوں کی گندگی سے دلوں کو دھو دیجئے, پاک کر دیجئے, صاف کر دیجئے. اللہ اپنی محبت کی بے قراری عطا فرما دیجئے, اللہ اپنی محبت کی بے قراری عطا فرما دیجئے, اللہ اپنی محبت کی طلب عطا فرما دیجئے. اللہ آپ کو چاہنے والے, آپ کے عاشق بندے, آپ کی عاشق بندیاں, اللہ آپ کے گھر کا سفر شروع کرنے والے ہیں. اللہ کتنے خوش نصیب ہیں آپ کے بندے, آپ کی بندیاں جو احرام پہنیں گے, تلبیہ پڑھیں گے, لبیک اللہم لبیک کا نعرہ لگائیں گے. اللہ ان خوش نصیب بندوں اور بندیوں میں ہمیں بھی شامل فرما دیجیے, اللہ شامل فرما دیجیے. اللہ اپنی محبت کی طرف نصیب فرما دیجئے, اللہ محبت کی بے قراری کے ساتھ, اللہ جس طرح کوئی عاشق اپنے محبوب کے گھر کے چکر لگاتا ہے, اللہ اپنے گھر کے چکر نصیب فرما دیجئے. اللہ محبت والا طواف نصیب فرما دیجئے, محبت والی سعی نصیب فرما دیجئے. اللہ اپنے گناہوں کے اقرار اور اعتراف کے ساتھ, اللہ محبت کی بے قراری کے ساتھ عرفات کی حاضری نصیب فرما دیجئے. اللہ جس طرح محبوب سے ملاقات کے بعد اور اس کی طرف سے تسلی ملنے کے بعد دل کو ٹھنڈک نصیب ہو جاتی ہے, اللہ ایسی ذوالقعلہ ایسی ٹھنڈک عطا فرما دیجئے, اللہ ایسی ٹھنڈک عطا فرما دیجئے. اللہ مزدلفہ کی ایسی ٹھنڈی ٹھنڈی رات نصیب فرما دیجئے, ایسے رحمت کے جھونکے نصیب فرما دیجئے. اللہ اللہ شیطان کو کنکریاں مار کر ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے اسے دور کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دیجئے. اور اللہ پھر اس سارے عمل کے بعد دھل دھلا کر پاک و صاف ہو کر اللہ جب آپ اپنے نیک اور مقبول بندوں کو اپنے دیدار کے لیے اپنے ملاقات کے لیے طواف زیارت کے عنوان سے اپنے گھر پر لائیں گے, اللہ ان خوش نصیبوں میں ہمیں بھی شامل فرما دیجیے. اللہ بار بار ہمیں مقبول حج نصیب فرمائیے, مقبول عمرہ نصیب فرمائیے, اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی مقبول حاضری نصیب فرمائیے. اے اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع نصیب فرمائیے, اللہ اپنی محبت عطا فرمائیے, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نصیب فرمائیے, فرما برداری نصیب فرمائیے, اللہ نافرمانی کی زندگی سے حفاظت فرمائیے, بری زندگی سے بری موت سے برے انجام سے حفاظت فرمائیے, اچھی زندگی اچھی موت اچھا انجام نصیب فرمائیے. اللہ گناہ کرتے کرتے تھا, اللہ تھک گئے گناہ کرتے کرتے, اللہ گناہ سے پیچھا
اللہ شیطان ہمارا بھی دشمن ہے. آپ کا اللہ کب سے ہم شیطان سے پیچھا چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ ہم تھک جاتے ہیں ہار جاتے ہیں, اللہ انگلی پکڑ کر ہماری مدد فرمائیے, اللہ انگلی پکڑ کر ہماری مدد فرمائیے. اللہ شیطان سے ہمارا پیچھا چھڑا دیجیے, اللہ نفس کی مکار فرمائیے, اللہ شیطان سے بچا دیجیے, ہمارے نفس کو سیدھا نفس کا تزکیہ فرما دیجئے, نفس کو نفس مطمئنہ بنا دیجئے, اللہ نفس مطمئنہ بنا دیجئے, اللہ اپنے غیر کی محبت سے دلوں کا تزکیہ فرما دیجئے, اللہ گناہوں کی گندگی سے نفوس کا تزکیہ خیر کے فیصلے فرما دیجئے, اللہ دنیا کی پریشانیوں سے بھی حفاظت فرمائیے, آخرت کی پریشانیوں سے بھی حفاظت فرمائیے, اللہ بیماری سے حفاظت فرمائیے, پریشانی سے حفاظت فرمائیے, قرض سے اور مرض سے حفاظت فرمائیے, روزی کی تنگی سے حفاظت فرمائیے, اللہ سب کو حلال و پاکیزہ روزی عطا فرمائیے, کشادہ اور بابرکت روزی عطا فرمائیے, اللہ زندگی میں کبھی بے آسرا بے سہارا نہ چھوڑیے, اللہ فضل فرما دیجئے, کرم فرما دیجئے, اللہ پوری دنیا میں امت بہت پریشان ہے, اللہ امت کی پریشانیاں دور فرما دیجئے, اللہ امت کی پریشانیاں دور فرما دیجئے, اللہ ظالموں کو ظلم سے روک دیجئے, ان کی ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے, اللہ پوری انسانیت کی ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے, اللہ خاص طور سے اس ملک میں عافیت کے ساتھ عمومی ہدایت کے فیصلے فرما دیجئے, اور اے اللہ ہم سب کو اس سلسلے کے منسلکین کو متعلقین کو, اللہ اس خانقاہ کے متعلقین کو پورے ملک میں, اللہ سب کو اس ملک کی ہدایت کے لیے قبول فرما لیجئے, اس ملک کی ہدایت کے لیے استعمال فرما لیجئے, اللہ سب کو جہنم سے بچا دیجئے, اللہ سب کو جہنم سے بچا دیجئے, اللہ بھوک کی تکلیف سے سب کو بچا دیجئے, اللہ جو کسان روزانہ خودکشی کر رہے ہیں, اللہ وہ بھی تو ہمارے گھر والے بھی تو ہمارے خاندان کے افراد ہیں, اللہ ہمارے افراد ہیں, ہماری موت اللہ ان کے گھر والوں کی حفاظت فرمائیے, اللہ ہمارے ان بھائیوں کی حفاظت فرمائیے, ان کی تکلیفیں دور فرما دیجئے, اللہ ان کی دنیا کی تکلیفیں بھی دور فرما دیجئے, ان کی آخرت کی تکلیفیں بھی دور فرما دیجئے, اللہ پیٹ کی آگ بھی بجھا دیجئے, جہنم کی آگ بھی بجھا دیجئے, اللہ سب کے لیے خیر کے فیصلے فرمائیے, اللہ غریبوں کی مدد فرمائیے, بیماروں کی مدد فرمائیے, اللہ ظالموں کو ظلم سے روک کر ان کی مدد فرمائیے, اللہ سب کو دنیا اور آخرت کی بھلائیوں سے نواز دیجئے, اللہ دنیا کی پریشانیاں بھی دور فرما دیجئے, آخرت کی مصیبتوں سے بھی بچا دیجئے, اللہ ملک میں امن و امان کے فیصلے فرما دیجئے, اللہ ظلم اور ناانصافی کا خاتمہ فرما دیجئے, اللہ جو ہمارے خلاف منصوبے بناتے ہیں, جو ہم کو مٹانے کے منصوبے بناتے ہیں, اللہ آپ ان کو دنیا اور آخرت میں آباد کرنے کے فیصلے فرما دیجئے, دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ان کے لیے مقدر فرما دیجئے, اللہ ان کو ہدایت دے کر ہمارا ایمانی بھائی بنا دیجئے, اللہ اس ملک میں عمومی ہدایت کی ہوائیں چلا دیجئے, اللہ رحمت کی بہار اس ملک میں ایک مرتبہ ہمیں اپنی آنکھوں سے دکھا دیجئے, اللہ اس ملک میں آپ کے نیک و مقبول بندوں نے بہت آنسو بہائے, اللہ خواجہ اجمیری نے رو رو کر آپ سے اس ملک کی ہدایت مانگی ہے, اللہ حضرت مجدد الفسانی نے آپ کے سامنے کتنے آنسو بہائے ہیں, اللہ حضرت شاہ ولی اللہ حضرت ہمارے تمام اکابر و بزرگوں کے آنسوؤں کا واسطہ, اللہ حضرت حاجی امداد اللہ کے آنسوؤں کا واسطہ, رشید احمد گلوانی اور بلکنے کا واسطہ, اللہ اشرف علی کا واسطہ, اللہ مولانا الیاس کاندھلوی کے آنسوؤں کا واسطہ, اللہ اور اللہ اللہ ہماری محنتوں کو قبول فرما کر, اللہ اس ملک میں عمومی ہدایت کے, اللہ اپنے بندوں اور بندیوں کو اور اللہ اس سلسلے کو اس کے لیے قبول فرما لیجیے, اللہ اس مرکز کو قبول فرما لیجیے, اللہ اس کو قیامت تک اپنی عبادت سے, اپنی یاد سے, ذکر و تلاوت سے, دعاؤں سے, اپنی محبت والے کاموں سے آباد, اللہ اس کو آباد کرنے والوں کو, ان کی نسلوں کو آباد, اللہ ہمارے متعلقین کو قبول فرمائیے, ہمارے رشتہ داروں کو قبول فرمائیے, ہمارے دوست احباب کو قبول فرمائیے, اللہ قیامت تک ہماری نسلوں میں کسی کو جہنمی نہ بنائیے, اللہ کسی کو ایمان سے محروم نہ فرمائیے, اللہ سب سے ہدایت کا دام لے لیجئے, سب کی جان مال کو, سب کی صلاحیتوں کو, سب کے وقت کو استعمال فرما لیجئے, قبول فرما لیجئے, اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرمائیے, جو مانگنا چاہیے نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرمائیے, اللہ بغیر مانگے عطا فرمائیے, مانگنے کا سلیقہ عطا فرمائیے,
فرمائیے، اللہ مانگنے کا سلیقہ عطا فرمائیے، اللہ سجدوں کا سرور نصیب فرمائیے، ذکر کی اللہ ذکر کا نور نصیب فرمائیے، تلاوت کی حلاوت نصیب فرمائیے، اخیر شب کی مناجات کی لذت نصیب فرمائیے، اپنی یاد میں اپنی محبت میں دیر دیر تک بیٹھنا آسان فرمائیے، اللہ اپنے بڑوں کا کہنا ماننے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ معمولات کی پابندی آسان کر دیجیے، اللہ تنہائیوں کے گناہوں سے حفاظت فرمائیے، اللہ تنہائیوں کے گناہوں سے حفاظت فرمائیے، اللہ مردوں کی عورتوں کی بچوں کی بچیوں کی بوڑھوں کی اللہ سب کی حفاظت فرمائیے، اللہ نگاہوں کو پاک کر دیجیے، دلوں کو صاف کر دیجیے، سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرمائیے، اللہ ہماری ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرمائیے، ہمارے انگ انگ سے روئے روئے سے اپنا ذکر جاری فرمائیے، اللہ دور قریب جن لوگوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا یا ان کو ہم سے اچھی توقعات ہیں، میں اپنے فضل و کرم سے ان دعاؤں میں ان کو بھی پورا پورا حصہ نصیب فرمائیے، اللہ پوری دنیا میں آپ کے بندے بندیاں جہاں بھی بیٹھ کر اس وقت ان دعاؤں پر آمین کہہ رہے ہیں یا آئندہ سنیں گے آمین کہیں گے، اللہ سب کو ان دعاؤں میں پورا پورا حصہ نصیب فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔